والسلام على من لا نبي بعدا وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا وأهدى الذين هم فاتيه الرحمة المصاري هورا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطوا بعض السيارة إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب فأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاءوا أباهم عشاء يبكون
وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا جزاك الله قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين صدر جلسة حضرات علماء کرام بزرگان محترم اور عزیز دوستو مجھے کچھ روز پہلے اس پروگرام میں شرکت کے لیے عزیز مکرم مجاہد اہل سنت جناب جاوید ابراہیم پراچا صاحب نے خط اور پھر مسلسل فون کے ذریعے رابطہ قائم کیا اور شرکت کے لیے مجھے حکم دیا میں نے اس زمن میں جو پروگرام طے کر رکھا تھا اس میں تبدیلی کی اصل میں جاوید تو ہمارا عزیز ہے لیکن جب یہ مجھ سے رابطہ قائم کرتا ہے تو ذہنی طور پر تصور کے آئینے میں میرے سامنے حاجی ابراہیم پراچا آ جاتا ہے خدا کی اس پر کروڑ رحمتیں ہوں میں نے آج کے لیے وعدہ کیا کہ انشاءاللہ میں حاضر ہو جاؤں گا اور کوٹا سے اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ یہاں حاضر ہونے میں کامیاب ہو گیا ہوں آج کا یہ اجتماع دیکھ کر میری خوشی کی کوئی حد نہیں ہے اندر کا مسجد کا حال بھی باہر کا صحن بھی دائیں بائیں بھی اوپر بھی ہر طرف مجھے فرزندان اسلام کے جگمگاتے چہرے نظر آتے ہیں اگرچہ ہم شہداء کا تذکرہ کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں لیکن چہرے جگمگاتے ہوئے ہیں
इसलिए कि हमारे फिक्र में सोग और मातम का कोई तसव्वुर नहीं, हमारी डिक्शनरी में ये अल्फाज हैं ही नहीं। हम उनमें से नहीं कि जिनके दिल की स्याही अबाओ कबाओ रिदा तक जा पहुंची। अल्हम्दुलिल्लाह हमें अपने माजी, शानदार माजी में एक मकसद पर जान देने वाले शुहदा पर फख्र है। मैं हदीया तबरीक पेश करता हूं उन अपने बुजुर्गों को और अजीज नौजवानों को जिनकी कोशिशों से यह हसीन प्रोग्राम तरतीब पाया। मुहर्रम अल हराम में दरअसल एक अरसे तक यह प्रोपेगंडा होता रहा कि इस्लाम के दामन में बस इसके सिवा क्या है, एक ज़र्बे यदुल्लाही, एक सजदा शब्बीरी, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। हालांकि मैं कहा करता हूं इस्लाम के दामन में बहुत कुछ है, जो कोर चश्म न देखे तो क्या करे कोई। अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम के दामन में ज़र्बे यदुल्लाही भी है, सजदा शब्बीरी भी है, लेकिन इस्लाम के दामन में सिद्दीक अकबर की वफाएं भी हैं, फारूक की जलालत भी है, उस्मान की हया व सहावत भी है, सलमान व बिलाल का जोहद तकवा भी है, तलहा व जुबैर का जौक ईसार भी है, इब्ने मसूद और इब्ने अब्बास की कुरान फहमी भी है, उबैदा बिन जर्रास, साद इब्ने अबी वक्कास और अम्र इब्ने आस की अस्करी सौलत भी है, और मुआविया का तदब्बुर भी है। इस्लाम के दामन में बहुत कुछ है, अल्लाह का शुक्र है। ये दामन इतना तंग नहीं है, इसमें बहुत से फूल खिले हैं। ये नर्सरी आबाद नजर आती है, इसलिए कि इस नर्सरी का माली सारी दुनिया में अल्लाह की तखलीक का अजीम शाहकार है। और माह मुहर्रम, अजीज दोस्तों, अपने पस मंजर में बड़ी खूबसूरत यादें रखता है माह मुहर्रम। कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा माह मुहर्रम में कबूल हुई, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर निमरूद के भड़काए हुए शोले माह मुहर्रम में गुलजार बनाए गए, सैयदना इस्माइल और ईसा अलैहिम सलाम की विलादतें हुई, शायद के उतर जाए किसी दिल में मेरी बात। माह मुहर्रम में हजरत नूह अलैहिस्सलाम का सफीना जबल जूदी से साहिल बकिनार हुआ। माह मुहर्रम में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़र्बे कलीमी फतह अशना हुई और फिरौन गर्क नील हुआ। माह मुहर्रम में आसमान से जमीन पर पहली बारिश हुई, और माह मुहर्रम में रसूलुल्लाह की पहली शादी हुई, और माह मुहर्रम में हजरत अली की रसूलुल्लाह की छोटी बेटी से पहली शादी हुई। माह मुहर्रम में नवासे रसूल जिगर गोशाए बतूल सैयदना हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कमाल शुजात व इस्तकामत का मुजाहरा करते हुए जाम शहादत पिया और दायमी जिंदगी से हमकिनार होकर गुलशन इरम में इन दलीब खुशनवा बन गए। लेकिन वो 10 मुहर्रम को और इस महीने की पहली तारीख उस मर्द हुर के खून शहादत से सुरखरू है कि जिसके किरदार से जब तारीख का गुजर होता है तो अकीदत का सलाम करके गुजरता है मौर्रख का कलम। वो है अदल हुर्रियत का बैन अल-अक़वामी निशान, मुराद पैगंबर दामाद हैदर,
فاتح شام قبرص، فاتح عرب و عجم، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، فاروق اعظم بیدار ہو جائیے، بہت سوئے ہو، قضائیں ادا کرنی ہیں۔ ویسے مجھے بے حد خوشی ہے، میں پھر دہراتا ہوں، اپنے بھائی کو بھی مبارکباد دیتا ہوں، اپنے بزرگوں کو بھی مبارکباد دیتا ہوں، لیکن مجھے بھی مبارکباد دیجئے اس گلشن کی آبیاری میں کچھ کچھ خون کے قطرے میرے بھی ہیں، بہت زیادہ، ہمارا خون بھی شامل ہے تزئین گلستاں میں، ہمیں بھی یاد کر لینا چمن میں جب بہار آئے۔ اللہ کا شکر ہے کہ اب صحابہ کرام کے سچے رضاکار، جب انہوں نے دیکھا کہ کچھ ایسے ہاتھ ہیں کہ جو ہمارے بزرگوں کی پگڑیوں کی طرف بڑھ رہے ہیں، تو وہ اپنے بزرگوں کی پگڑیوں کو بچانے کے لیے نیندے قربان کرنے کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ تین دعائیں ہیں، تین تینوں میں مانگنے والوں نے اللہ سے کسی کو مانگا ہے۔ ایک دعائیں خلیل ہے، ایک دعائیں کلیم ہے، اور ایک دعائیں رحمت للعالمین ہے۔ دعائیں خلیل قرآن کی زبانی، اللہ کے گھر کی بنیادیں اٹھاتے ہوئے جدید شرط محنت میں اسیرے کی بوندوں سے آباد ہے۔ محنت کش ویسے بہت پیاری چیز ہوتا ہے، محنت کش اللہ کی نظر میں بہت محبوب ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک محنت کش نے مسافہ کیا تھا، جو پتھر کی کان میں کام کرتا تھا اور اس کے ہاتھ غیر معمولی طور پر سخت ہو گئے تھے۔ اللہ کے رسول سے جب مسافہ کیا اور رحمت عالم نے جب اس کے ہاتھوں کی سختی کو محسوس فرمایا تو پوچھا، تمہارے ہاتھ بہت سخت ہے؟ تو اس نے عرض کیا، اللہ کے رسول، رزق حلال حاصل کرنے کے لیے ایک پتھر کی کان میں محنت کرتا ہوں تو ہاتھ سخت ہو گئے ہیں۔ انسانیت کے سب سے بڑے محسن، شفقت کے بحر زخار محمد عربی نے فرط محبت میں اس محنت کش کے ہاتھوں کو بوسا دیا اور فرمایا کہ جو ہاتھ سوال کرنے کے لیے کسی کے سامنے پھیلنے کے بجائے محنت کرتے ہیں اور اس قدر سخت ہو جاتے ہیں، وہ اس قابل ہے کہ ان کا نبوت بوسا لے۔ محنت کش بڑا عظیم ہوتا ہے، لیکن خلیل جیسا محنت کش، اور محنت بھی یہ کہ اللہ کے گھر کی بنیادیں اٹھائی ہیں، زمین پسینے کے قطروں سے آباد ہے۔ فرماتے ہیں، ربنا وباسیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک، اے پروردگار، دارالعلوم تو میں نے بنا لیا، اب اس میں استاد اور معلم بن کے آنے والا وہ اپنا آخری رسول بھی میری اولاد میں سے عطا کر، جس کی رسالت پر ایمان لانے کا وعدہ تو نے عالم ارواح میں لے لیا تھا، وہ اس گھر میں استاد بن کے آئے گا اور تیری آیات کی تلاوت سے اس کے در و دیوار کو معمور کرے گا، کتاب و حکمت کی تعلیم دے گا، اس ادارے میں داخل ہونے والے خوش نصیبوں کو پاک بنائے گا۔ یہ میری آرزو ہے۔ انک انت العزیز الحکیم،
در قبول اس کا جہیز و شرف کہ میں مار سکتا ہوں منوا نہیں سکتا. ہمارا مانگنا کام ہے, ہمارا منصب یہ ہے کہ ہم دامن پھیلائے, اور یہ تیرے اختیار میں ہے کہ تو مانے یا نہ مانے. ہم مانگ سکتے ہیں منوا نہیں سکتے. انسانی برادری کی دائمی قیادت کے لیے حضرت ابراہیم نے اللہ سے آمنہ کے لال کی رحمت مانگی, اور اب دوسری دعا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرعونی مظالم سے ٹکرانے کے لیے آزم کیے ہوئے ہیں. اللہ کے حضور التجا کرتے ہیں, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. خداوندا سب سے پہلے تو میری آرزو ہے کہ میری شرح صدر فرما دے, میرے سینے میں وسعت عطا کر, اور میرے راستے کی مشکلات کو بھی آسان کر کہ تو ہی مشکل کش آئے. میری زبان سے لکنت کو بھی دور کر, اور کچھ اس انداز کا انداز بیان عطا کر کے جو بولتا جاؤں تیرے بندو کے دلوں کی گہرائیوں میں اترتا جائے. وجعلی وزیرا من اہلی ہارون اخشدد به ازری واشرک فی امری کئی نسبحا کا کثیرا ونذکرک کثیرا انک کنت بنا بصیرا. اور میرا ہارون بھائی جسے تو نے فصاحت و بلاغت کی قوت عطا کی, جسے تو نے زبان کی طاقت عطا کی, اسے بھی میرا وزیر بنا دے. ہم مل کے تیری حمد اور تسبیح کریں گے, ہم مل کے تیرے ذکر کے تقاضے پورے کریں گے, اور تو ہمارا نگہبان رہے گا. تو فرعونی استبدادیت سے ٹکرانے کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے ہارون کی فصاحت و بلاغت مانگی, اور اب تیسری دعا. فخر رسول مولا کل حاجی سبل اللہ کا دلبر کونین کا سرور ساقی کوثر شافی میسر برتر بالا قدر انبیاء کا افسر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حضور ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں. ابھی رفیق محترم کہہ رہے تھے نا کہ خداوندا گلشن اسلام کی آبیاری کے لیے مجھے ابن خطاب کی جوانی دے دے. ویسے دو نام پیش کیے تھے حبیب کبریا نے, ہاں کتنے؟ دعا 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 نام, ایک وڈیرے کا نام تھا, سندھ میں تو وڈیرا کہتے ہیں اسے, ملک ہاں ملک دیر رات ملک دیر, کہ اس کے پاس دولتیں, اس کے پاس قومی وجاہتیں, اس کے پاس پارٹی ہے, اس کے پاس تنگری ہے, سرمایہ ہے, اور ایک وہ ہے کہ جو ہے تو درویش لیکن اس کے پاؤں کی ٹھوکروں پر سکندری اڑتی نظر آتی ہے, اس کے
پاس جوانی ہے، غیرت ہے، جلالت ہے، سولت ہے، شوکت ہے، ایک ابن خطاب ہے، ایک ابن حشام ہے، ان دو میں سے ایک چاہتا ہوں۔ رب کائنات نے فرمایا محبوبم چھوڑ وڈیرے کو، رہنے دے خان کو، دفع کر ملک کو، تیری آرزوئیں، تیری دعائیں اور تیری التجائیں صرف قبولیت سے نوازی گئیں، انتظار کیجئے، خطاب کا بیٹا بھیج رہا ہوں۔ ارے تکبیر، فاروق آیا محمد کی دعا بن کر، فاروق آیا کہلواؤں گا محمد کی، فاروق آیا محمد کی دعا، اور کہنے کی اجازت دیجئے نا مجھے کہ عمر حدیث شجاعت حکایت شمشیر، عمر حدیث شجاعت حکایت شمشیر، عمر فسانہ غزوات قصہ توقیر، عمر وقار قیادت، عمر شکوہ جہاد، عمر مجاہد بے باک بندہ آزاد، عمر کے نام پہ تابوت لرزا برندام، عمر کی سطوت و سولت سے سرنگوں اسنام، عمر بشارت شوکت، عمر نوید ظفر، عمر کے پاؤں تلے تخت کسرا و قیصر، عمر قبول، عمر قابل و عمر مقبول، عمر قبول، عمر قابل و عمر مقبول، عمر دعائے پیمبر، عمر مراد رسول، عمر فرش پہ بیٹھ کر رسول اللہ کے قدموں میں فرش پہ بیٹھ کر تجویز عرض کرتا ہے تو عرش سے قرآن بن کے اترتی ہے۔ فاروق اعظم نے عرض کیا اللہ کے رسول، اہل بیت کو باپرد ہو کے گھروں سے نکلنا چاہیے، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابن خطاب تو نے تو میرے دل کی بات ہی کر دی، میں بھی یہی چاہتا ہوں۔ فاروق اعظم نے عرض کیا اللہ کے رسول میری تجویز تھی، آپ نے توثیق کر دی، اب میری تجویز تو قانون بن گئی نا۔ رحمت عالم نے فرمایا نا ابن خطاب، قانون فرش پر نہیں بنتے، عرش پر بنا کرتے ہیں، میں قانون ساز نہیں ہوں، قوانین کا مبلغ ہوں، اللہ کے بنائے ہوئے قوانین اس کے بندوں تک پہنچانے والا ہوں، تیری تجویز میری توثیق کے باوجود قانون نہیں بنے گی۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سربغریبا ہو گئے، رب العالمین کی طرف سے فاروق اعظم کے جذبات قرآن بن کے اترے، فرمایا یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن، میرے پیغمبر فرما دیجیے اپنی بیویوں کو اور فرما دیجیے اپنی بیٹیوں کو، کل ازواجی کا اپنی بیویوں کو بھی فرما دیجیے، وبناتی کا اور اپنی بیٹیوں کو بھی فرما دیجیے،
بیٹی کو نا بیٹیوں ایک کی بات نہیں جمع کر دی سب کی بات ہے واحد کا نہیں جمع کا سگا ہے جب قرآن کہتا ہے ٹمپریچر کیوں اپ ہو جاتا ہے ادھر کیوں بھاگتے ہو کہ وہ آ رہا ہے روکو کہہ ابھی ذرا قرآن پاک میں جب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کی بات آئی تو صیغہ جمع کا آیا صیغہ جمع کا آیا اس لیے خطیب حضرات سے علماء کرام سے میں درخواست کیا کرتا ہوں جب تک زندگی ہے جب تک جسم میں جان ہے درخواست کرتا رہوں گا کہ اس ممبر پر خطبے میں بھی چاروں بیٹیوں کا نام لیا کرو ورنہ حشر میں رسول اللہ کے سامنے جواب دینے کے لیے کوئی بات سوچ لو جب حضرت زینب رقیہ ام کلثوم اپنے ابا جان سے کہیں گی کہ دشمنوں نے تو ہمارے وجود کا انکار کیا تھا منافقوں نے تو ہمارے وجود کا انکار کیا تھا لیکن اپنوں نے بھی خطبے میں ہمارا نام نہیں لیا تھا تو رسول اللہ کے سامنے کیا جواب دو گے اس کے لیے سوچ لیجیے علماء کرام مکھی پہ مکھی تو آپ مارتے ہیں کہ چونکہ پہلے نہیں لیا جاتا تھا تو اب کیا ضرورت ہے پہلے نہیں لیا جاتا تھا اس وقت اس کی ضرورت نہیں ہوگی لیکن اب اس کی شدید ضرورت ہے خطبے میں ایک بیٹی کا نام لیا جائے یا چاروں کا آپ ایگری ہو جائے تو انشاءاللہ خطیب صاحب تو پھر ہوں گے ہی ایک بیٹی کا نام ہونا چاہیے خطبے میں کہ چاروں کا جب قرآن میں سب کا نام آیا ہے کچھ ہماری سادگیوں نے بھی ہمیں نقصان پہنچایا نا رب کائنات نے فرمایا میرے محبوب اپنی گھر والیوں کو بھی فرما دیجیے اپنی بیٹیوں کو بھی فرما دیجیے اور اب اللہ کی رحمت نے چاہا کہ فاروق اعظم کی تجویز تا قیامت رسول اللہ کے ہر غلام کے گھر میں روشنی پھیلائے حق تعالیٰ نے فرمایا ونساء المؤمنین اہل ایمان کی ماؤں بہنوں بیٹیوں اور بیویوں کو بھی فرما دیجیے کہ جب انہیں گھر سے باہر نکلنا پڑے تو ان سے فرما دیجیے کہ یدنین علیہن من جلابیبہن اپنے چہرے چادروں سے ڈھانپ لیا کرے ان کا بے پردہ ہو کر گھروں سے باہر نکلنا اگر فرش پر تیری عمر کی غیرت برداشت نہیں کرتی تو عرش پر تیرے اللہ کی غیرت بھی برداشت نہیں کرتی پردے کی نعمت نصیب ہوئی فاروق اعظم کی تجویز پر پردے کی نعمت نصیب ہوئی اب یہ نعمت بعض بیماروں کو نحوست لگتی ہے بیمار کہہ رہا ہوں اور بیمار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ سفراوی بخار کی ضربیں سہ کر جب منہ کا ذائقہ خراب ہو جاتا ہے تو سیب بھی کڑوا لگتا ہے حالانکہ وہ سیب کڑوا نہیں ہوتا بیماری کی وجہ سے اس کا اپنے منہ کا ذائقہ خراب ہو جاتا ہے تو غربی افکار کے جراثیم اور فرنگی بابا کی تہذیب نے بعض دوستوں کے دل و نگاہ کو اتنا بیمار کر دیا کہ اب انہیں پردہ نعمت کے بجائے کچھ اور نظر آتا ہے تو پردہ وہی ہے بابو یہ بیچارے بیمار ہیں اللہ انہیں شفا کاملہ عاجلہ دائمہ مستطلہ عطا فرمائے دعا کرنے کی تو اجازت ہے نا بابو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیت اللہ کے طواف کے دوران چاہا کہ مقام ابراہیم پر سر جھکا دوں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمر کو دیکھا مقام ابراہیمی پر کھڑے ہوئے کچھ سوچ رہے استاد نے اپنے شاگرد سے پوچھا کیا سوچتے ہو عمر
شاگرد نے عرض کیا اللہ کے رسول میں اس مقام پہ آتا ہوں تو مجھے براہیمی سجدوں کی یاد تازہ ہو جاتی ہے اور میرا بیجی چاہتا ہے کہ میں اس مقام پہ سجدے کروں جہاں ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حضور اپنی جبین کی نیاز مندیاں پیش کی. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر تو چاہتا ہے میں نہیں چاہتا, میرے تو دادا ہیں ابراہیم, جس طرح میں نے تجھے اللہ سے مانگا مجھے بھی میرے دادا ابراہیم نے اللہ سے مانگا تھا. میرا بھی دل چاہتا ہے لیکن تیری آرزو اور میری تمنا اس وقت تک قانون نہیں بن سکے گی جب تک اللہ کی طرف سے اجازت نہیں آئے گی. رب کائنات نے فرمایا اتخذوا من مقام ابراہیم مصلا, میرے محبوب اپنے عمر کو اجازت دے کر قیامت تک کے لیے اپنی امت کو یہ میرا قانون سنا دیجئے کہ جو بھی زائر حرم میرے گھر کے طواف کے لیے آئے گا جب تک فاروق کے ذوق عبادت کے اعتراف میں مقام ابراہیمی پر سر نہیں جھکائے گا اس وقت تک حج کی کامیابی کی سند ہی نہیں ملے گی. اس وقت سے سجدے شروع ہوئے, آج بھی ہو رہے ہیں اور قیامت تک ہوتے رہیں گے. فاروق اعظم کے فکر رسا کا مظاہرہ بیت اللہ کے پہلو میں ہو رہا ہے, چاہے دھکے لگے یا مقام ابراہیمی پر سجدے کے دوران طواف کرنے والے پاؤں رکھ کے گزر جائیں, کیفیت تو عجیب ہوتی ہے. جن کو اللہ نے اس مقام پر سجدہ کرنے کے لیے وہاں بلا لیا وہی جانتے ہیں اس کیفیت کو. ہم نے طواف زیارت کے دوران وہاں جب نوافل ادا کرنے کی کوشش کی, جاوید میاں بھی اس سال وہی تھے, نیت کرتے تھے اور سوڈانی حجاج کا ریلا جو آتا تھا وہ لمبے ترنگے سیاہ فام ماشاءاللہ 8-8 فٹ کی جسامت, جسم کے کالے مگر دل کے گورے. کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں نا جن کا جسم کالا ہوتا ہے اور دل گورا ہوتا ہے, اور بعض جسم کے گورے اور دل کے سیاہ ہوتے ہیں. بڑے پیارے لوگ ہیں وہ, مگر ایکا کر کے چلتے ہیں رمی پر بھی, یہاں طواف میں بھی, ادھر سعی پہ بھی. ہم نیت کرتے تھے ادھر ان کا ریلا آتا تھا, نیت سمیت اٹھا کے ہمیں حتیم تک پہنچا دیا. ایک مرتبہ بڑی کوشش کے بعد ہم رکوع تک جا پہنچے, ٹکے ہوئے تھے دونوں پاؤں بڑی کوشش کے ساتھ جمع رکھے تھے, جو ریلا آیا تو رکوع سمیت اٹھا کے لے گئے. دھکے لگے کچھ بھی ہو مگر وہاں سجدے کرنے پڑتے ہیں. اللہ کو اداج پسند آ گئی فاروق اعظم, بوڑھا ہے کمزور ہے نحیف ہے ناتواں ہے, مگر صحیح کرنی پڑے گی صفا مروہ کے درمیان اللہ کو جو پسند آتا. میں بتایا کرتا ہوں, میرا ایک بوڑھا خان صاحب رب اطہار پر مواجیہ شریف کے سامنے کھڑے ہو کے کہہ رہا تھا سب کے, یا رسول تمہارا روزہ بہت آچا ہے, ادھر صفا بھی نہیں ہے مروہ بھی نہیں. میں نے کہا یہ آیا ہے مار کھا کے, تھک کے آیا ہے بیچارہ. آپ کا روزہ بہت اچھا ہے, ادھر سفر بھی نہیں ہے مرو بھی نہیں. کچھ بھی ہو لیکن سجدے کرنے پڑیں گے. اللہ کو جو پسند آ گئی فاروق اعظم کی ادا, اللہ کو جو پسند آ گئی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم رئیس المنافقین ابن ابی کی نماز جنازہ پڑھانے کے لیے تشریف لائے ہیں. ابن ابی کو تو آپ جانتے ہوں گے, کوہاٹ کے دوستوں, دنیا کا وہ پہلا بدبخت جس نے دوستی کی عنوان سے دشمنی کی بنیاد رکھی, جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نجی زندگی پر انگشت برداری کی جو ابو جہل بھی نہ کر سکا, اس منافق نے وہ کام کیا. شاہ جی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ, امیر سید رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے
ساتھی کو، اس نے دوستی میں حد کر دی، اس نے دشمنی میں حد کر دی، لیکن رسول اللہ کی پرسنل لائف پر کبھی ہٹ نہیں کی. یہ انسانی شرافت کے خلاف ہے. میدان میں آیا، آخر وقت تک مرتا ہوا مر گیا، یہاں تک کہ مرتے وقت کہنے لگا اپنے قاتل سے، ذرا میری گردن لمبی کر کے کاٹنا، ہو سکتا ہے میرے سر کا مدینہ میں مظاہرہ کیا جائے تو فٹ بال تو نظر نہ آؤں، دیکھنے والے اندازہ کریں کہ کسی بہت بڑے ملک کی خان کی گردن ہے، کسی سردار کی وڈیرے کی رئیس کی گردن ہے. دوست دشمنی کو نبھاتے دکھایا، لیکن یہ ابن ابی منافق اوپر سے مومن کہلاتا تھا، محب کہلاتا تھا. اور سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر انگشت برداری کی، حضور کی آبرو پر، رسول اللہ کی پرسنل لائف پر ہٹ کی. مرنے لگا تو اپنے بیٹے کو بلا کے کہتا ہے دو وصیتیں ہیں، ایک تو مجھے کفن رسول کے کرتے سے دیا جائے، اور دوسرے یہ کہ میری نماز جنازہ رحمت عالم پڑھائیں. ابن ابی کے بیٹے نے کہا، خوب رہی ساری زندگی تو نے منافقت اور دوستی کے عنوان سے عداوت کی ضربیں لگا کر رسول اللہ کے دل کو زخمی کیا، اور آج میں تیری ناپاک میت کے لیے وہ کرتا لاؤں کہ جس کے ایک ایک دھاگے پر عرش بری سے عفت و عصمت کی مہرے لگی ہوئی ہے، اور تیری نماز جنازہ امام الانبیاء آ کے پڑھائے، میں کس منہ سے رسول اللہ کے سامنے جا کے تیری وصیتیں بیان کروں گا. ابن ابی نے کہا، بیٹا تو نے میری منافقت کی طرف دیکھا ہے، میری عداوت کی طرف دیکھا ہے، امنہ کے لال کی رحمت کی طرف نہیں دیکھا. شاید مجھ سے بڑا حضور کا کوئی دل دکھانے والا دنیا میں کوئی پیدا نہ ہوگا، اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ رحمت عالم سے بڑھ کر اپنے دشمن کو معاف کرنے والا بھی قیامت تک پیدا نہیں ہوگا. ہم ستانے کے عادی ہیں، وہ معاف کرنے کے عادی ہیں. تم جا کے کہنا، ابن ابی کا بیٹا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتا ہے اور آ کے عرض کرتا ہے، حضور میرے باپ نے وصیت کی ہے کہ اسے کفن آپ کے کرتے سے دیا جائے، اس نے وصیت کی ہے کہ اس کی نماز جنازہ بھی آپ پڑھائیں. پر کر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے لبوں پر مسکراہٹ آئی، حضور نے فرمایا، باپ کے خیال کے مطابق اگر میرے کرتے سے کفن دینے پر اس کی جہنم جنت سے بدل سکتی ہے تو لے جاؤ میرا کرتا، اور تیرے باپ کے خیال کے مطابق میری نماز جنازہ پڑھانے سے اگر اس کی اخروی بربادی آبادی میں بدل سکتی ہے تو تیاری کرو، میں نماز جنازہ پڑھانے کے لیے بھی آ رہا ہوں. کائنات ششدر تھی، تاریخ دنگ تھی کہ جس نے دل دکانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، آمنہ کلال آج اسے معاف کرنے جا رہا ہے. مدینہ کی آبادی سمٹ سمٹ کر جنازہ گاری، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نماز جنازہ کے لیے جو ہی آگے بڑھے، فرد غیرت میں ابن خطاب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کرتا ہے، حضور آپ کس کی نماز جنازہ پڑھا رہے ہیں؟ آپ اسے جانتے ہیں یہ کون ہے؟ کملی والے نے فرمایا، مجھ سے بہتر کون جانتا ہے عمر، بہت اچھی طرح جانتا ہوں. فاروق اعظم بھی سمجھ گئے کہ میرے قائد نے اپنے دشمن کو معاف کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. آج کرتے حضور اس کی ساری زیادتیاں معاف کر دیجئے، لیکن اس سنگ دل کا وہ ظلم تو قابل معافی نہیں لگتا جس نے مریم اسلام، عفیفہ کائنات، صدیقہ بنت صدیق، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا، عمر تم غیرت کی باتیں کرتے ہو، میری رحمت کا تقاضا ہے. جواب فیصلہ کن تھا، فاروق اعظم ہٹ گئے، نماز جنازہ ہو گئی اور جبرائیل امین پہنچ گئے. اب کائنات نے فرمایا، لا تصلی علی احد من
کوئی بھی مردود مر جائے تو اس میں سے کسی کی بھی نماز جنازہ پڑھانے کی آپ کو اجازت نہیں. نماز جنازہ بھی نہ پڑھائی ان کی. آئندہ منافق کی قبر پہ کھڑے ہو کے دعائیں مغفرت بھی نہ مانگیے. استغفر لہم او لا تستغفر لہم تستغفر لهم سبعین مرتا فلن یغفر اللہ لهم. میرے محبوب یہ سنگین مجرم ہے, آپ ان کے لیے 70 مرتبہ بھی التجا کریں تو میں انہیں معاف نہیں کروں گا. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غیرت یہاں بھی قرآن بن گئی. جب اسی ظالم کے پروپیگنڈا پر, سہونی لابی کی سازش پر, صدیقہ کائنات پر الزام تراشی ہوئی, ایک سوچے سمجھے منصوبے کے مطابق سہونی ایجنٹوں نے صدیق اور نبی کے درمیان رفت پیدا کرنے کے لیے اور رسول کی پرسنل لائف کو متنازع بنانے کے لیے مریم اسلام حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر الزام تراشی کی. سیدہ فرماتی ہے حسب معمول میرے سرتاج میرے آقا جب گھر تشریف لائے اور میں نے اٹھ کر سلام کیا, شرط حسن و ملال میں رحمت عالم نے چہرہ پھیر لیا اور میرے سلام کا کوئی جواب نہ دیا. حضرت عائشہ فرماتی ہے پیغمبر کا چہرہ پھرا تو یوں محسوس ہوا جیسے قیامت بیت گئی ہو اور ساری کائنات مجھ سے روٹ گئی ہو. دوسری مرتبہ سلام عرض کیا کوئی جواب نہ آیا. تیسری مرتبہ سلام عرض کیا کوئی جواب نہ ملا. تو سیدہ فرماتی ہے میں نے سوچا کہ اپنے ابا ابو بکر سے پوچھوں کیا ہو گیا ہے. تو عرض کیا اللہ کے رسول میں اپنے ابا کے گھر چلی جاؤں. تو فرماتی ہے میرے آقا خاموش رہے اور میں اس خاموشی کو اجازت سمجھ کر والدین کے گھر پہنچی. گڑکتے ہوئے دل اور برستی ہوئی آنکھوں سے خیال تھا کہ والدین کو جا کے اپنا درد دل کہوں گی, مگر میں نے جو ہی گھر میں قدم رکھا میں نے دیکھا کہ ابا حضور بھی قرآن پاک سامنے رکھے ہوئے اشک بار ہیں اور والدہ تو رو رو کے بے حال ہے. اب میں پوچھتی ہوں مجھے کوئی جواب نہیں ملتا. میں ان سے پوچھتی ہوں کیا ہو گیا ہے اور وہ اور روتے ہیں. یہ تو مجھے ام مستہ کی زبان ہی پتا چلا کہ میرے کردار کو منافقین نے چیلنج کیا ہے اور میرے اوپر گھنونا الزام عائد کر دیا گیا ہے. فرماتی ہے میرے فرزندوں میرے غم کا یہ عالم تھا کہ جو ہی میں نے یہ سنا بے تحاشا میں حرارت میں مبتلا ہو گئی, حدت ہو گئی, مجھے بخار محسوس ہونے لگا اور مسلح اٹھا کر اپنے گھر کے اس کونے میں چلی جانے لگی جہاں تنہائی تھی, اندھیرا تھا. جناب عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ نے اپنی بیٹی کو تنہائی اور اندھیرے کونے کی طرف جاتا دیکھا تو پوچھا بیٹی کہاں جاتی ہو. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ہائی کورٹ تو ناراض ہو گیا ہے, ذرا سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹانے جاتی ہوں. رب العزت کے حضور سر پر سجود ہوئی اور عرض کیا میرے معبود جب حضرت موسیٰ پر الزام لگا تو نے ان کی برات کا بھی اعلان کیا, جب حضرت یوسف پر الزام تراشی ہوئی تو نے ان کی برات کا بھی اعلان کیا, جب حضرت مریم پر الزام تراشی ہوئی تو نے ان کی برات کا بھی اعلان کیا. تو آج تیرے محبوب کی حمیرہ بھی اشک بار آئی ہے, اس وقت تک تیرے در سے سر نہیں اٹھاؤں گی جب تک میری برات کا بھی اعلان نہیں ہوگا. کوئی اور جانتا ہو یا نہ جانتا ہو لیکن تو میرے کردار سے بھی واقف ہے, میرے افکار سے بھی,
ادھر سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اللہ کی عدالت میں اپیل کر دی، ادھر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رضاکاروں کی ہنگامی میٹنگ بلا لی۔ صحابہ کرام کے عظیم اتباع میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مشورہ رکھتے ہوئے فرمایا، کیا مشورہ دیتے ہو، اس سلسلے میں کیا فیصلہ کروں؟ حدیث میں آتا ہے کہ صحابہ کرام فرط غم میں سربگریباں ہو کر رو رہے تھے، کسی نے کچھ کہنے کی جرت نہیں تھی، ہر طرف سے سسکیوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اپنی ماں کے غم میں ہر شخص اشک بہا رہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور عرض کیا، اللہ کے رسول اگر آپ زیادہ قبیلہ خاطر ہیں تو پیغمبر کو بیویوں کی کمی تو نہیں؟ عائشہ کو طلاق دی جا سکتی ہے، بس اس آواز پر فاروق اعظم زارو قطار روتا ہوا آنسو کی برسات میں اٹھا اور عرض کی، اللہ کے رسول یہ فیصلہ تو بالکل آخری ہوگا، پہلے آپ یہ بتائیے کہ اس مظلومہ کو آپ کی بیوی منتخب کرنے والا کون ہے، عائشہ کو آپ کے گھر بھیجنے والا کون ہے، یہ رشتہ کس نے چنا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی آسمان کی طرف اٹھا دی، یہ خاموش مگر جامع جواب تھا پیغمبر کی طرف سے کہ یہ رشتہ تو اللہ نے منتخب کیا۔ پیغمبر کی انگلی آسمان کی طرف اٹھی اور فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار نیام سے نکل آئی، اپنی تلوار کو ہوا میں لہراتے ہوئے فاروق اعظم نے عرض کیا، اللہ کے رسول عائشہ کے دشمنوں کو تو میری تلوار کے حوالے کیجئے، ان سے تو میری تلوار نمٹ لے گی، اس عفیفہ کو آپ کے گھر سے نکالنے کا اختیار بھی اسی ذات کو ہے جس نے سوچ سمجھ کے اسے اپنے آپ کے گھر میں بھیجا، آپ انتظار فرمائیے اللہ کی طرف سے کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جزاک اللہ ابن خطاب، حضور کا غنچہ دل شگفتہ ہو گیا، آپ کی جبین اطہر پر اور آپ کی آنکھوں میں خوشی کی کرنیں نمودار ہوئی اور فرمایا، عمر تو نے میرے سارے دل کی گرانیاں دور کر دی، اب میں بھی اسی کے فیصلے کی انتظار کرتا ہوں، تم بھی اسی کے فیصلے کی انتظار کرو، اور جا کے ابو بکر کے گھر والوں سے کہتا ہوں کہ وہ بھی اللہ کے فیصلے کی انتظار کرے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے اٹھ کر خانوادہ صدیقی میں آئے، جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پہ دستک ہوئی اور کوہات کے روشن ضمیروں، میں اس خوش نصیب کے مقدر پہ بھی قربان جاؤں کہ ساری دنیا پیغمبر کے قدموں میں اور محمد عربی صدیق اکبر کے دروازے پر، کبھی ہجرت کا پیغام دینے کے لیے، کبھی صدیق کی بیٹی کی عفت کا پیغام سنانے کے لیے، اور مکی زندگی میں تو روزانہ رسول اللہ مشاورت کے لیے صدیق اکبر کے گھر آیا کرتے۔ جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گھر والی نے دروازہ کھولا، سامنے دیکھا آسمان رسالت کا سراج منیر کھڑا ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا سوال کیا، میری حمیرہ کہاں ہے، عائشہ کہاں ہے؟ غم کی ماری ہوئی مامتا نے روتے ہوئے عرض کیا، حضور میری بیٹی تو اسی دن سے سجدے میں ہے، کسی سے بات نہیں کرتی۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے، میں سن رہی تھی اپنی ماں اور اپنے قائد کی باتیں، میرے دل نے تمنا کی کہ اٹھوں اور اپنے روٹے ہوئے محبوب کے دامن سے چمٹ کر جی بھر کے رو لوں، لیکن پھر میرے ضمیر نے میرے قدم روکے کہ جس کی عدالت میں رٹ کیا ذرا وہاں سے فیصلہ تو ہو لینے دے، اس کے در کو چھوڑ کے کہاں جاؤ گی؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم قریب آئے، فرمایا، عائشہ اگر اپنی صفائی میں کچھ کہنا چاہتی ہو تو بولو۔ صدیقہ فرماتی ہے، اب تو میرے غم کا پیمانہ لبریز ہوا اور میں نے عرض کیا، حضور آج میرا وہی حال ہے جو حضرت یوسف کے باپ کا تھا، اشکو بسی و حزنی کے بھید جاننے والے کو سنا بیٹھی ہوں۔
حضور نے فرمایا میں بھی اسی کے فیصلے کا منتظر ہوں، تم بھی اسی کے فیصلے کی انتظار کرو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نہ فرماتی ہے میرے دل میں خیال آیا کہ وہ تو بڑی بے نیاز ذات ہے، نہ معلوم کب فیصلہ ہوگا، لیکن اب میں نے نظر اٹھا کے دیکھا تو میرے محبوب کی جبین پر پسینے کی بوندیں لولوئے لالا بن کر چمک رہی تھیں اور حضور کے جسم اطہر پر وہ حسین کپکپی طاری ہو گئی جو وحی کی کیفیت میں ہوا کرتی تھی۔ حضور نے جلدی سے چادر اوڑھ لی اور حضرت عائشہ فرماتی ہیں میں کانپتی ہوئی اٹھ بیٹھی کہ رابطہ قائم ہو گیا ہے، شاید میرے مقدر کا فیصلہ ہو رہا ہے۔ والدہ بھی قریب آئی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کچھ دیر تک کے لیے وحی کی کیفیت رہی۔ کچھ دیر کے بعد حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر اٹھائی اور حضرت عائشہ فرماتی ہیں میں نے غور سے رسول کے چہرے پر نظر ڈالی تو نظر پڑتے ہی میرے ضمیر نے خوشی میں مجھے مبارکباد دی کہ تیری شام غم ختم ہو گئی۔ رسول اللہ کا چہرہ چادر سے یوں نمودار ہوا جیسے بادلوں کی گھٹا سے چودھویں کا چاند نکل آتا ہے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر کی بیٹی تجھے مبارکباد دیتا ہوں کہ اللہ نے تیری برات کا اعلان کر دیا، لیکن تیری یہ انفرادیت اور خصوصیت ہے کہ جب حضرت موسیٰ پر الزام لگا تو ایک عورتوں کی وہ صفائی بنی، جب حضرت یوسف پر الزام لگا تو ایک لڑکا وکیل صفائی بنا، جب حضرت مریم پر الزام لگا تو عیسیٰ وکیل صفائی بنے۔ لیکن عائشہ یہ تیرا مقدر ہے کہ جب منافقین نے تجھ پر الزام لگایا تو خود خدا وکیل صفائی بن گئے۔ اور تیرے مقدمے میں وحی کے کٹہرے میں قرآن نے گواہی دی، فرمایا الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات اولئک مبلغون مما یقولون لهم مغفرة ورزق کریم۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ قریب بیٹھی ہیں، فرماتی ہیں بیٹی اپنے خاوند کا شکریہ ادا کر جس کی زبان سے تجھے یہ نوید مسرت ملی۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں پتہ نہیں آج میرے جذبات کا بھی کیا عالم تھا، میں نے ماں سے کہا ان کا شکریہ ادا کروں جن کے گھر سے روتی ہوئی آئی تھی، میں اس کا شکریہ کیوں نہ ادا کروں جس نے میرے آنسو اپنے رحمت کے دامن سے پوچھ لیے۔ سجدے میں چلی گئی اور عرض کیا میرے معبود تو نے میری برات کا تو اعلان کر دیا لیکن کتنی راتیں روتی رہی ہوں، کچھ آنسو کا معاوضہ بھی ملنا چاہیے نا۔ رب العالمین نے فرمایا لہم مغفرۃ ورزق کریم، صرف تجھے ہی نہیں بلکہ تیرے اس دکھ میں جتنی آنکھیں بھی اشک بار رہی ہیں میں نے ان سب کے لیے رزق کریم تیار کیا۔ عزیز دوستو، فاروق اعظم کے جذبات کے مطابق اللہ نے قرآن اتارا۔ زمین کے ایک ٹکڑے پر ایک یہودی اور منافق کا جھگڑا تھا۔ یہودی کہتا تھا اس زمین کا میں مالک ہوں اور منافق کہتا تھا اس زمین کا میں مالک ہوں۔ یہودی نے کہا اگر کہ میں تمہارے پیغمبر پر ایمان نہیں لایا لیکن میرا زمین مغفرت ورزق کریم، صرف تجھے ہی نہیں بلکہ تیرے اس دکھ میں جتنی آنکھیں بھی اشک بار رہی ہیں میں نے ان سب کے لیے رزق کریم تیار کیا۔ عزیز دوستو، فاروق اعظم کے جذبات کے مطابق اللہ نے قرآن اتارا۔ زمین
کے ایک ٹکڑے پر ایک یہودی اور منافق کا جھگڑا تھا. یہودی کہتا تھا اس زمین کا میں مالک ہوں اور منافق کہتا تھا اس زمین کا میں مالک ہوں. یہودی نے کہا اگر کہ میں تمہارے پیغمبر پر ایمان نہیں لایا لیکن میرا ضمیر گواہی دیتا ہے کہ رسول اللہ کے فیصلے سچے ہوتے ہیں, آؤ وہاں چلتے ہیں, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جس کے حق میں فیصلہ کر دے وہی ٹھیک ہے. حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودی سے کہا زمین کی ملکیت کے لیے تیرے پاس کوئی گواہی؟ اس نے گواہی پیش کر دی. کچھ لوگوں نے بارگاہ رسالت میں گواہی دی کہ ہم اس بات کے گواہ ہیں یہ زمین اسی کی تھی. اب اللہ کے رسول نے منافق سے کہا تمہارے پاس کوئی گواہ؟ منافق کہنے لگا مولا خوش رکھے جی اسی تے تاڑے اے یہودی ہویا اسی تے مومن محبا تاڑے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن ہونا اور بات ہے کسی چیز کا مالک ہونا اور بات ہے. یہ تو کوئی معیار نہیں کہ کلمہ پڑھتے جاؤ اور سب لوگوں کی چیزوں پہ قبضہ کرتے جاؤ. گواہی پیش کرو. وہ ملنگ کہنے وہ مناسب کہنے لگا جی مولا خوش رکھے جی اسی تے تواڈے اپنے ہوئے. کوئی گواہی نہ پیش کر سکا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ یہودی کے حق میں کر دیا کہ اس زمین کا جائز مالک یہ ہے جاؤ. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں سے اٹھ کر یہ دونوں جب آتے ہیں تو منافق کہتا ہے پیغمبر نے تمہارے حق میں فیصلہ کر دیا ہے, ذرا ابو بکر کے پاس چلیں دیکھیں وہ کیا کہتا ہے. صدیق اکبر تو جمال نبوت کے حق سے کامل ہے. صدیق اکبر نے فرمایا جو فیصلہ میرے قائد کا ہے وہی میرا ہے جاؤ. منافق کہنے لگا ابو بکر نے بھی وہی بات کر دی, ذرا عمر کے پاس چلتے ہیں دیکھیں وہ کیا کرتے ہیں. فاروق اعظم کے در پہ آئے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پہ دستک ہوئی. اور فاروق اعظم باہر تشریف لائے تو دیکھا دو بیمار کھڑے, ایک ذہن کا بیمار ایک دل کا بیمار. اب بوجھو تو جانوں ذہن کا بیمار کون ہے اور دل کا بیمار کون ہے, بوجھو تو جانوں. ذہن کا بیمار کون ہے؟ یہودی. جزاک اللہ. یہودی. اور دل کا بیمار کفر جو ہے یہ فکری روگ ہے اور نفاق قلبی روگ ہے. فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا واذا خلوا الی شیاطینہم قالوا. قرآن کہتا ہے فی قلوبہم مرض, یہ بےمان دل کے بیمار ہے. فاروق اعظم نے فرمایا بھائی کیا بات ہے؟ یہودی کہنے لگا ہمارا جھگڑا تھا زمین کی ملکیت کے سلسلے میں, ہم دونوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گئے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گواہی پیش کرو, میں نے گواہی پیش کر دی, اس کے پاس گواہی نہیں تھی, حضور نے فیصلہ میرے حق میں کر دیا, لیکن اس کو تسلی نہیں ہوئی, یہ پہلے صدیق اکبر کے پاس لے گیا اب آپ کے پاس لایا ہے. فاروق اعظم نے منافق کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا, تم یہاں اس لیے آئے ہو کہ اب میں فیصلہ کروں؟ انہوں نے کہا یہاں مولا خوش رکھے جی. فاروق اعظم نے فرمایا اچھی بات ہے پھر کرتا ہوں, ٹھہرو ابھی آتا ہوں. گھر تشریف لے گئے اور تلوار لے کے باہر آئے. فاروق اعظم کی آواز زمین و آسمان میں گونجی, آئے فرمانے لگے پیغمبر اقدس کے فیصلے کے بعد جو
उसका फैसला उमर की जुबान नहीं, उमर की तलवार करेगी। और मुनाफिक का सर कलम हो गया, मुनाफिक तड़पने लगा। बाद लोगों ने कहा जज्बाती फैसला हो गया, यहूदी के मुकाबले में कलमा पढ़ने वाले की गर्दन उड़ा दी। कुरान नाजिल हुआ, फरमाया फला व रब्बिक ला युमिनून हत्ता युहक्किमूक फीमा शजर बैनहुम सुम्मा ला यजिदू फी अन्फुसिहिम हरजन मिम्मा कज़ैत व युसल्लिमू तस्लीमा। मेरे पैगंबर, मुझे अपनी रुबूबियत की कसम, जिस शख्स को आपके फैसले पर इत्मीनान नहीं, आपके फैसले के बाद जो शख्स अपने दिल की दुनिया में इत्मीनान के बजाय इस्तिराब महसूस करता है, वो जुबान से जितनी बार भी कलमा पढ़ता रहे मेरे नजदीक मोमिन नहीं हो सकता। अगर उसकी गर्दन फारूक आजम की तलवार ने उड़ा दी तो यह फैसला जज्बाती नहीं, मंशाए खुदावंदी के मुताबिक है। ऐसे बीमारों का इलाज यही है, ऐसे बीमारों का इलाज यही है। मेरे अजीज दोस्तों, अब अगर मैं मुआफकात पे बात करता रहूं बहुत तवील गुफ्तगु हो जाएगी। कहना यह चाहता था आपसे कि जिसको रहमत आलम ने मांगा अल्लाह से, वो रसूलुल्लाह के कदमों में आकर इतना कीमती हो गया कि उसका फिक्र अर्शे बरी से खिराज तहसीन हासिल करता रहा। फर्श जमीन पे उमर सोचता है तो अर्शे बरी से कुरान बन के फारूक आजम का फिक्र उतरता है। फारूक आजम की अस्करी जलालत का यह आलम है कि रूमी कैसर और ईरान के किसरा की सदियों पुरानी वजाहत और शहनशाहियत के पर्चे उड़ाए फारूक आजम ने। न्याजी साहब आज बता रहे थे कि रावलपिंडी में एक दिल के दीवार ने कहा कि हमें मत छेड़ो, हम ये हैं और वो है, और हमारा वो लीडर है कि जिसने ईरान में शहनशाहियत का तख्ता उलट दिया। मैंने कहा माय डियर, धमकियां मत दो, आराम से रहो, सुकून से रहो। अगर तुम्हें कोई याद आता है तो हमें भी उससे निस्बत है कि जिसने ईरान की सदियों पुरानी शहनशाहियत के गुरूर का जनाजा उठाकर ईरान के चप्पे चप्पे पर इल्लल्लाह के परचम बुलंद किए। हम भी फारूक आजम से निस्बत रखते हैं, फारूक आजम के गुलाम हैं। इंसाफ की बात यह है, इंसाफ की बात यह है कि इस मुल्क में हम मिलकर इस मुल्क की नजरियाती बुनियादों को मजबूत बनाएं। हमें भाईचारा होना चाहिए, मोहब्बत होनी चाहिए, एक मकसद के लिए इत्तेहाद होना चाहिए। लेकिन अगर तुम तेवर बदल के बात करते हो तो चश्मे मारा और संदिले माशाद। इन दोस्तों की तरफ से भी कभी कभी आवाज सुनाई देती है इत्तेहाद की अहम जरूरत है, लेकिन उस इत्तेहाद का मफहूम क्या है? उस इत्तेहाद का मफहूम यह है कि हम गली कूचों में खंजर बरदार जुलूस लेके आए, इशारों किनारों में सहाबा पर तीर चलाएं, तबर्रा करें, और तुम आराम से घरों में बैठे रहो, सब कुछ बर्दाश्त करते रहो, इसलिए कि इत्तेहाद की बहुत जरूरत है।
اتحاد کا یہ مفہوم نہیں ہے بابو، اتحاد کا میں بھی داعی ہوں، میں نے گزشتہ سال سے یہ دعوت دے رکھی ہے اور وہ کنٹینیو ہے اس وقت تک، اب بھی میں اتحاد کی دعوت دیتا ہوں کہ آئیے ایک ایسی کمبائن کانفرنس بلاتے ہیں اس ملک کی کسی اہم جگہ پر، پبلک پلیس پر، جس میں تم بھی آؤ ہم بھی آتے ہیں، اس کانفرنس میں ہم مقام علی بیان کرتے ہیں، اس کانفرنس میں ہم فراست حسن بیان کرتے ہیں، اس کانفرنس میں ہم عظمت حسین بیان کرتے ہیں، اس کانفرنس میں ہم عظمت سیدہ فاطمہ بیان کرتے ہیں رضی اللہ عنہم، کہ ہمارا جزو ایمان ہے، اور تم اس کانفرنس میں ابو بکر کی صداقت، فاروق کی عدالت، عثمان کی سخاوت و شرافت، طلحہ و زبیر کا ایثار، اور معاویہ کے تدبر اور سیدہ عائشہ کی عفت کا اعتراف و اعلان کرو، پھر اتحاد مستحکم ہوگا، میں تمہارا بھائی اور تم میرے بھائی۔ لیکن یہ تو کوئی اتحاد اور انصاف نہ ہوا کہ اہل بیت پیغمبر اور آل رسول کے عقیدت کے بغیر میرا ایمان مکمل نہیں ہوتا، اور ادھر سے صحابہ پر تنقید کی جائے، صحابہ پر تبرع کیا جائے، ایسی کتابیں اور ایسی تقریریں کی جائیں اور ایسی کتابیں لکھی جائیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین پر ایسے الفاظ استعمال ہوں جنہیں دہرانا بھی بہت مشکل ہے، تو یہ تو کوئی اتحاد نہ ہوا۔ میرے عزیز دوستوں، فاروقی جلالت اور عسکری سولت نے روم کے قیصر و ایران کے کسرا کے غرور کا جنازہ اٹھایا، اور فاروق اعظم کے حکم کو عناصر اربع نے مانا۔ انسان عناصر اربع سے بنا ہے نا، مٹی، پانی، آگ، ہوا، چار عناصر سے بنا ہے نا انسان، تو یہ چاروں فاروق کے محکوم ہیں۔ فاروق اعظم کے دور خلافت میں ایک مرتبہ خفی سا زلزلہ آیا تو پاؤں کی ٹھوکر لگا کے فرمایا زمین سے، کانپتی کیوں ہو؟ کیا میں نے تیرے سینے پہ عدل نہیں کیا؟ تو تاریخ کی سچائیاں گواہ ہیں کہ فاروق اعظم کے دور میں پھر کبھی زلزلہ نہیں آیا۔ بھڑکتے ہوئے شولوں پر پانی کی ایک لپ پھینکی تو شولے گلزار ہو گئے۔ مسجد نبوی میں خطبے کے دوران یا ساریہ الجبل کہا تو ہوا نے فاروق اعظم کا پیغام فاروق کے رضاکار تک پہنچایا، اور دریائے نیل کو خط لکھا تو دریائے نیل نے تعمیل ارشاد کی۔ خاک بھی فاروق اعظم کو مانتی ہے، پانی بھی فاروق اعظم کو مانتا ہے، ہوا بھی فاروق اعظم کو مانتی ہے، اور آگ بھی فاروق اعظم کو۔ تو جو ابن آدم نہیں مانتا تو پھر میں اسے انسان کیسے کہوں؟ ابن آدم ہو کر جو فاروق اعظم کو نہ مانے وہ تو پھر بندے کا پتر ہی نہ ہوئے۔ جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی زندگی اور دور خلافت کے کامیاب 10 سالوں کے آخر میں یہ دعائیں مانگنا شروع کی، اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلک، خداوندہ مجھے اپنے راستے میں شہادت کی موت عطا کر۔ اور شہادت کے علاوہ یہ بھی چاہتا ہوں کہ میری جان بھی مدینہ میں نکلے، مجھے موت بھی مدینہ میں آئے۔ مدینہ میں موت کی تمنا کرنا فاروق اعظم کی سنت ہے۔ شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد زکریا کو اللہ تعالی کروٹ کروٹ اپنی راحت، اپنے فضل و کرم سے نوازے اور راحت نصیب فرمائے۔ اکثر دعا کیا کرتے تھے، جی حضرت مولانا شیخ الحدیث محمد زکریا جنہوں نے تبلیغی نصاب لکھا، مولانا محمد الیاس رحمت اللہ تعالی علیہ کے تبلیغی لشکر کے ایک جرنیل،
مدینہ طیبہ میں آخری زندگی کے ایام گزارے. پچھلے سال جب انگلینڈ میں ایک جگہ پر ملاقات ہوئی وہ یادیں میں کبھی بھول نہیں پاؤں گا. عشاء کی نماز کے بعد قطار میں کھڑے ہوئے یہودی، عیسائی، ہندو، سکھ، بدھ مت اور دوسرے مذاہب سے تعلق رکھنے والے حضرت شیخ العزیز محمد زکریا کے ہاتھوں پر کلمہ پڑھا کرتے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا اعلان کیا کرتے تھے. عشاء کی نماز کے بعد یہ سلسلہ شروع ہوتا تو تہجد تک جاتا ہے. نماز تہجد کے لیے نوافل ادا ہوتی، پھر نماز صبح کی تیاری ہوتی، نماز صبح کے بعد کچھ آرام فرماتے اور اشراق کی نوافل کے بعد پھر یہی سلسلہ شروع ہوتا تو ظہر تک جاتا، پھر عصر تک جاتا. پتہ نہیں کتنے ہزار عیسائیوں اور یہودیوں، سکھوں اور ہندو نے شیخ الحدیث محمد زکریا کے ہاتھوں پر اسلام قبول کیا. آخر میں دعا کیا کرتے تھے، خدا بندہ جہاں عالم اسلام کی سربلندی کے لیے دعائیں مانگتے وہاں آخر میں یہ دعا کیا کرتے تھے کہ مجھے موت مدینہ میں عطا کر. یہ لوگ مجھے یہاں لے آتے ہیں، ڈرتا ہوں کہ کہیں زندگی بھر کی محنت ضائع نہ ہو جائے اور یہاں موت نہ آ جائے. اللہ نے اس درویش کی دعا کو یوں شرف قبولیت سے نوازا کہ باب جبریل سے جنازہ اٹھا اور جنت البقیع میں ٹھکانہ مل گیا. میرے عزیز دوستو، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نطق رسالت سے یہ رسالت سن چکے تھے کہ جب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ احد پر کھڑے ہیں، دائیں ہاتھ میں صدیق اکبر کہاں تھے، بائیں ہاتھ میں فاروق اعظم کہاں تھے، حضرت عثمان بھی کھڑے ہیں، تو احد میں ذرا تھوڑا سا لرزہ آیا تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں فرمایا، پرستا کیوں ہے، پرسکون ہو جا کہ تیرے اوپر ایک نبی کھڑا ہے، ایک صدیق کھڑا ہے اور دو شہید کھڑے. انما علیک نبیوں و صدیقوں و شہیدان، تجھ پر ایک نبی، ایک صدیق اور دو شہید ہیں. فاروق اعظم اچھل پڑے اور فرمایا فستو رب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا کہ انی شہید علی لسان رسول اللہ، میں رسول اللہ کی زبان پر شہید ثابت ہو گیا. تو رسول اللہ کی بشارت یاد تھی فاروق اعظم کو، فرمایا کرتے اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلک، خدا بندہ مجھے اپنے راستے میں شہادت عطا کر. کوہاٹ کے دوستوں، آج میں بھی آرزو کرتا ہوں اور آپ آمین کہہ دیجیے، خداوندہ مجھے بھی اپنے راستے میں شہادت عطا کر. اور آپ کا اگر جی چاہے تو آپ کے لیے بھی یہ دعا کر دوں، خداوندہ انہیں بھی شہادت کی موت عطا کر. اچھا، میرے لیے آہستہ آمین اور اپنے لیے اونچی آمین. چالاکو، یہ سعادت بھی سب کو تو نہیں نہ ملا کرتی. سیف اللہ خالد، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ زندگی کے آخری لمحوں میں بستر علالت پر اشکبار نظر آئے، دیوار کی طرف منہ کر کے روتے ہوئے نظر آئے. دوستوں نے فرمایا خالد تو نے تو بڑی کامیاب زندگی گزاری ہے، آپ کا رونا سمجھ میں نہیں آتا. حضرت خالد فرمانے لگے میں نے زندگی کی راہوں میں جہاں بھی موت کو قریب پایا خود کو وہیں جھونک دیا، تمنا تھی کہ شہادت کی موت مل جائے. میرے ہاتھوں سے، میری تلوار سے ہزاروں کفار فنار ہوئے لیکن مجھے شہادت کی سعادت حاصل نہ ہو سکی. آج بستر پر ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مر رہا ہوں، دل گرفتہ ہوا ہے، کاش میں بھی میدان میں شہید ہو کے جاتا. یہ مقدر کی بات ہے. اور غزوہ وہ یرموک میں، جنگ یرموک میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرحلے پر جب گزرتے ہیں، جنگ ہو چکی ہے،
تو شہداء کی لاشوں میں حضرت اکرمہ بن ابو جہل کی لاش نظر آئی. ابو جہل کا بیٹا اکرمہ اس کی بھی لاش نظر آئی, اس کے بیٹے عمرو بن اکرمہ کی بھی لاش اس کے قریب نظر آئی. تو حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھ گئے, ایک زانو پر حضرت اکرمہ کا سر رکھ لیا اور دوسرے زانو پر ان کے فرزند نوجوان عمرو بن اکرمہ کا سر رکھ لیا. دونوں کی زلفوں سے خاک صاف کرتے ہوئے آنکھیں برس پڑی, فرمانے لگے آج خالد بن ولید سے ابو جہل کا بیٹا جیت گیا. کہ میں شہادت کی تمنا میں ابھی تک آرزو مند ہوں اور بے قرار ہوں, جو سعادت مجھے حاصل نہیں ہو سکی وہ ابو جہل کا بیٹا حاصل کر کے جا رہا ہے. ذالک فضل اللہ ہوتی ہے میش. میرے عزیز دوستو, فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعائیں اللہ کے حضور شرف قبولیت سے نوازی گئیں. ایک تو یہ آرزو کی کہ مجھے شہادت ملے, اور دوسری یہ آرزو کی کہ خداوندہ موت بھی مجھے مدینہ میں آئے. حق تعالیٰ نے فرمایا ہم نے آپ کی دونوں دعائیں قبول کر لی, شہادت بھی ملے گی, موت بھی مدینہ میں آئے گی, اور تیسری آرزو جو تم نے ظاہر نہیں کی وہ ہم خود پوری کر دیں گے, کہ قیامت تک تجھے سلائیں گے بھی رحمت عالم کے قدموں میں. 27 ذوالحجہ کو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایران کے ایک مجوسی فیروز کے ہاتھوں سے زخمی ہوئے. کس کے ہاتھوں سے؟ ایران کے ایک مجوسی فیروز کے ہاتھوں سے. نماز صبح کے عالم میں پہلی رکعت میں ابھی آغاز ہی ہے کہ گھات میں چھپا ہوا فیروز زہر میں بجا ہوا خنجر لے کر امیر المومنین پہ حملہ آور ہوا. سہونی لابی نے جو سازش تیار کی تھی, یہودی اور عیسائی لابی نے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں فتوحات کا سیلاب دیکھ کر کہ فاروقی فوجیں جدھر جاتی ہیں فتح و نصرت سے ہم کنار ہو کے آتی ہیں, اگر یہ دور کچھ اور بڑھتا ہے تو یہودیت و عیسائیت کا نام ہی باقی نہیں رہے گا. اس سازش کے مطابق فیروز نے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حملہ کیا, 6 زخم آئے, لیکن زمین پر گرنے سے پہلے فاروق اعظم نے اپنے پیچھے کھڑے ہوئے حضرت عبد الرحمن کا بازو پکڑا. ایک ہاتھ زخموں پہ ہے اور ایک ہاتھ سے عبد الرحمن کا بازو پکڑتے ہیں. فرماتے ہیں اب میں تڑپتا رہوں گا لیکن تو رسول اللہ کی امت کی امامت کر, اللہ کی عبادت میں خلل نہ آنے پائے. کوہاٹ کے دوستوں, آسمان کی آنکھیں ترستی ہیں ان نمازیوں کے لیے کہ 22 لاکھ مربع میل کا فرما روا فاروق اعظم زخموں میں بسمل ہے تڑپ رہا ہے, لیکن امت اور رحمت عالم کے غلام اللہ کی عبادت میں کوئی خلل نہیں آنے دیتے. اور آج ہماری نمازیں, جس کو بستر پہ نیند نہیں آتی وہ مسجد میں سوتا ہے, نماز میں سوتا ہے, اور اگر مسجد کے کسی حصے سے مچھر گزر جائے پوری صف کا بیلنس بگڑنا شروع ہو جاتا ہے. فاروق اعظم تڑپ رہے ہیں, نماز ادا ہو رہی ہے, اور فیروز نے اب چاہا کہ وہ کسی طرف سے نکل کے بھاگ جائے, صفے چیرنے کی کوشش کی, ہر طرف سے بھاگتا ہے کہ کسی طرف سے مجھے کوئی گنجائش ملے تو میں بھاگ جاؤں. لیکن کوہاٹ کے دوستوں, وہ مجاوروں کی نہیں مجاہدوں کی صفے تھی, وہ آستانہ پرستوں کی نہیں خدا پرستوں کی صفے تھی, وہ زمین فراشوں کی نہیں سرفراشوں کی صفے تھی.
کسی طرف سے فیروز کو بھاگنے کا موقع نہ ملا تو اب وہی خنجر اپنے سینے میں اتار دیا۔ فاروق اعظم کے دشمنوں کی پرانی نشانی جناب صدر محترم، عمر کے دشمنوں کی پرانی نشانی، وہ یہی کیا کرتے ہیں۔ یہ مذہب نہیں ہے بابو، مذہب نماز پڑھنا ہے، مذہب قرآن پڑھنا ہے، مذہب حج کرنا ہے، مذہب زکات دینا ہے، مذہب روزہ رکھنا ہے، مذہب نوافل ادا کرنا ہے، مذہب واجبات ادا کرنا ہے، مذہب سنن کا، حضور کی سنتوں کا اتباع کرنا ہے، مذہب مصیبت میں صبر کرنا ہے، مذہب خوشیوں میں شکر کرنا ہے، خوشیوں میں رقص مذہب نہیں، مصیبت میں ماتم مذہب نہیں، شکر علم ہے، رقص جہالت ہے، صبر علم ہے، ماتم جہالت ہے، محمد عربی علم کے سمندر ہے، رسول اللہ علم کے شہر ہے، اور علی المرتضی اس شہر کا، اس عمارت کا دروازہ ہے۔ تو آئیے، علم کا وارث کون ہے؟ لیکن یہ قول رسول بھی مظلوم ہے کہ فنکاروں نے اس میں بھی تعریف کی، ہم کیوں نہ کرتے؟ جن کی دست درازی اور شر پسندی سے اذان محفوظ نہ رہ سکی، قول رسول کیسے محفوظ رہ سکتا تھا؟ ابھی ایک قرارداد میں میرے رفیق نے کہا نا کہ اذان وہی ہونی چاہیے پاکستان میں جو مسجد نبوی کے میناروں سے بلند ہو رہی، جو حرمین شریفین کے میناروں سے بلند ہو رہی ہے۔ یہ کہتے ہیں حضور نے فرمایا انا مدینۃ العلم وعلی بابہا، کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ میں نے کہا فنکارو تمہارے صدقے جاؤں، آسمان کی آنکھیں ڈھونڈے گی تم جیسا کوئی فنکار۔ رسول اللہ کا فرمان یوں نہیں، پیغمبر کا فرمان یوں ہے کہ انا مدینۃ العلم وابو بکر بناؤہا وانا مدینۃ العلم وعمر جدارہا وانا مدینۃ العلم وعثمان سقفہا وانا مدینۃ العلم وعلیہم بابہا، کہ میں علم کی وہ عمارت ہوں کہ ابو بکر کی وفائیں اس کی بنیاد ہے، میں علم کا وہ شہر ہوں کہ عمر کی غیرت اس کی دیواریں ہیں، میں علم کا وہ شہر ہوں کہ عثمان کی شرافت و سخاوت اس کی چھت ہے۔ اب بنیادیں بھی پڑ گئی، دیواریں بھی بن گئی، چھت بھی ہو گئی، عمارت مکمل ہو گئی، اب دروازے کی ضرورت ہے۔ انا مدینۃ العلم والی بابہا، میں علم کی وہ عمارت ہوں کہ ابو بکر کی وفائیں اس کی بنیاد ہے۔ دل میں بٹھا لو ان باتوں کو، بٹھا لو دل میں ان باتوں کو کہ شاید یہ اور تمہیں کہیں سے نہ ملے، کیونکہ بعض مولوی بھی ماشاءاللہ کربلائی بن کر کی وہ عمارت ہوں کہ ابو بکر کی وفائیں اس کی بنیاد ہے۔ دل میں بٹھا لو ان باتوں کو، بٹھا لو دل میں ان باتوں کو کہ شاید یہ اور تمہیں کہیں سے نہ ملے، کیونکہ بعض مولوی بھی ماشاءاللہ کربلائی بن کر، کربلا تو اس طرح بیان کرتے ہیں جیسے کمنٹری نشر کر رہے ہوں، آنکھوں دیکھا حال بیان کر رہے ہوں، ٹھیکہ لے رکھا ہے نا باز نے،
کہ ان بے خبر سنیوں کو دروازے تک ہم پہنچائیں گے, آگے تم وصول کر لینا. نہ انہیں بدر یاد ہے, نہ انہیں احد یاد ہے, نہ انہیں مسجد نبوی کے محراب میں تڑپنے والا فاروق یاد ہے, نہ انہیں 40 دن کا بھوکا پیاسا عثمان ذوالنورین یاد ہے. بس یاد ہے تو صرف یہی یاد ہے کہ حسین شہید ہوئے تو آسمان سے خون برسنے لگا. یہ بھی ایک جنس ہے چاہے دو. ہم نے تعاقب کیا اس ایجنٹ کا, کامیاب تعاقب کیا ہم نے اس ایجنٹ کا, گاں گاں کے اس نے جناب پاکستان کا بڑا ایک فیصلہ کن شہر ہے کراچی, روشنیوں کا شہر, 80-90 لاکھ انسان ایک جگہ پر بستے ہیں, اور یہ جناب جیسے ٹیپ کا بٹن آن ہو جائے خون برسنے لگا, دریاؤں کے پانی کا رنگ بھی سرخ ہو گیا, مچھلیاں بھی خون کے آنسو روتی تھیں, اور جو برتن اٹھایا جاتا تھا اس کے نیچے سے بھی خون نکل آتا تھا, اور مولوی صاحب وہی دیکھ رہا تھا, یہ اس وقت وہاں کھڑا تھا. میں نے وہاں پڑھے لکھے لوگ ان کے دل و دماغ پہ دستک دیتے ہوئے ان سے پوچھا کہ اگر آسمان کسی کی مظلومیت پر خون برساتا ہے تو اس دن برسنا چاہیے تھا جب مکہ کے چوراہے پر اسلام کی پہلی شہید حضرت سمیہ کو کفار نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. اسلام آسمان اگر کسی کی مظلومیت پر خون برساتا ہے تو اس دن برسنا چاہیے تھا جس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان اقدس شہید ہوئے اور آپ سر سے پاؤں تک لہو میں نہا گئے. اگر آسمان کسی کی مظلومیت پہ خون برساتا ہے تو پھر اس دن برسنا چاہیے تھا جس دن احد کے محاذ پر سید الشہداء حضرت حمزہ کی لاش کے 11 ٹکڑے ہو گئے, جس کی مظلومیت پر نبوت آپ دیدہ ہوئی, لیکن اس دن بھی نہیں برسا, نہ احد میں برسا, نہ بدر میں برسا, نہ فاروق اعظم کی شہید ہونے پہ برسا, نہ عثمان ذوالنورین کے شہید ہونے پہ برسا. ادھر سے حبیب بینک کا ڈرافٹ آیا اور ادھر خون کی بارش شروع ہو گئی. اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ لوگوں کو بات سمجھ میں آئی. یہ قصے کہانیاں, یہ الف لیلائی داستانیں, یہ ٹوٹ کے گھر گھر کے تم کب تک قوم کو مس گائیڈ کرو گے؟ ہم نے وہاں قرآن کے انوار تجلیات پھیلائے, ہم نے کہا کسی شہید کی مظلومیت پر آسمان نے خون نہیں برسایا, ہر شہید کی کامیابی پر پوری کائنات نے فخر کیا. غزوہ احد کے اختتام پر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے بیٹے حضرت زبیر کو بھیجتی ہے کہ جاؤ رحمت عالم سے عرض کرو کہ صفیہ اپنے بھائی کا آخری دیدار کرنا چاہتی ہے. حضرت زبیر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کے عرض کیا میری والدہ اجازت چاہتی ہیں, اگر آپ پسند فرمائیں تو وہ آئے اور اپنے بھائی کا آخری دیدار کرے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی بہن اپنے بھائی کو اس حالت میں دیکھ کر کیسے برداشت کر سکتی ہے, کہیں صفیہ صبر کا دامن چھوڑ نہ بیٹھے, جاؤ اور میری پھوپھی اپنی ماں حمزہ کی بہن حضرت صفیہ سے کہہ دو کہ صبر کرو صبر کرو. حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی والدہ کے پاس آتے
اور پیغام رسالت پہنچا کر عرض کرتے ہیں کہ حضور نے فرمایا ہے صبر کیجئے۔ حضرت صفیہ نے فرمایا بیٹا ایک مرتبہ پھر جاؤ میرے آقا کے پاس اور عرض کرو اگر آپ مجھے اجازت نہیں دیتے تو مجھے اپنے بھائی سے آپ کی شریعت زیادہ عزیز ہے، نہیں دیکھوں گی، حشر میں مل لوں گی، لیکن یہ آپ کو بتا دینا چاہتی ہوں کہ میں اپنے بھائی کی لاش پر ماتم کرنے کے لیے نہیں آ رہی، میں تو حمزہ کے انجام پر فخر کرنے کے لیے آ رہی ہوں۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت زبیر نے آ کے یہ پھر پیغام دیا تو حضور نے فرمایا اچھی بات ہے اب صفیہ کو آنے دو۔ حضرت صفیہ تشریف لائی، آ کے دیکھا بھائی کی لاش کے ٹکڑے بکھرے ہوئے، انا للہ و انا الیہ راجعون کہا اور خاموش ہو کر بیٹھ گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر فاتحانہ نظر ڈال کر خاموشی کی زبان سے کہنے لگی آقا اگر آپ سلامت ہیں تو حمزہ جیسے کئی بھائی قربان ہو جائیں، سودا مہنگا نہیں۔ شہید قابل فخر ہوا کرتے ہیں، قابل ماتم نہیں ہوا کرتے۔ میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ سوگ ماتم اسلام کی ڈکشنری میں ہے ہی نہیں، تھا جہالت میں ماتم تھا، اسلام نے اسے صبر میں بدل دیا۔ جہالت میں رقص تھا، اسلام نے اسے شکر میں بدل دیا۔ اور منبع علم و نقیب علم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی اپنے مرکز سے جب یہ سنا تو ارشاد فرماتے ہیں جو مصیبت کے وقت اپنے چہرے پہ تھپڑ مارتا ہے، اپنا گریبان پھاڑتا ہے، اپنے بال ناچتا ہے، منظر اب الخدودا و شکل جیوبا و دعا دعوت الجاہلیت فلیس منا، جو غم کے تصور میں چہرے پہ تھپڑ مارے، گریبان نوچے یا بال کھینچے وہ حیدری نہیں ہو سکتا۔ حیدری وہ ہے جو مصیبت میں صبر کرے اور خوشیوں میں شکر کرے۔ تو الحمدللہ کہ حیدری تو ہم ہیں، ہاں حیدری ہم ہیں کہ ہمارے ہاں صبر بھی ہے اور شکر بھی ہے۔ خدا کی قسم اگر کوئی قرآن سے یہ ثابت کر دے کہ ماتم ہونا چاہیے کسی کی مظلومیت پر تو پھر اہل سنت حضرت عثمان ذوالنورین کی یاد میں اتنا بڑا ماتمی جلوس نکالیں گے، قدر سلطان کی قیادت میں، جاوید پراچا کی قیادت میں، کہ آنسو کے دریا بہا دیں۔ اور اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو کم از کم اپنے بھائیوں کے ساتھ تعاون کریں گے۔ دیکھو نا، دونوں کام ان کو کرنے پڑتے ہیں، یہ بھی ان کا اور یہ بھی، پھر ہم ان سے کہیں گے نہیں بھائی نہیں، دونوں کام آپ کیوں کریں، یہ آپ کا اور یہ طوفان نو بہانے سے ہے چشم فائدہ، ایک مکہ بھی بہت ہے اگر کچھ اثر کرے۔ مجھے کراچی میں، میں یہی بات کر رہا تھا تو ایک چٹ آیا کہ شاہ صاحب قرآن میں ماتم جائز، قرآن میں ماتم کی گنجائش ہے۔ میں نے کہا شکریہ کے ساتھ قبول کروں گا، بتاؤ کہاں ہے۔ وہ شاہ جی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے ایک مرتبہ خواب میں مجھے مرزا صاحب ملے، مرزا غلام احمد قادیانی، کہنے لگے شاہ صاحب آپ میرے پیچھے پڑ گئے ہیں، سوچا بھی نہیں قرآن میں میرا ذکر ہے۔ شاہ صاحب نے فرمایا قرآن میں تیرا ذکر، میں نے تو کہیں نہیں پڑھا، فرعون کا ذکر پڑھا ہے، شداد کا، حامان کا ذکر پڑھا ہے، نمرود قارون کا ذکر پڑھا ہے، تیرا ذکر تو کہیں نہیں آیا۔ کہ لگا جی وہ تو غلط آدمی تھے، میرا ذکر تو انبیاء میں آیا ہے۔ تو شاہ جی نے فرمایا انبیاء میں تیرا ذکر، وہ کہاں آیا؟ کہنے لگا جی وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بشارت نہیں دی تھی اپنی قوم کو کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا جس کا نام احمد ہوگا، یاتی من بعد اسمہ احمد،
तो मैं वही अहमद हूं, मुझे मानने वाले अहमदी कहलाते हैं। इसलिए शाहजी ने फरमाया, मगर वो तो अहमद की बात है, तू तो गुलाम अहमद है। तो कहने लगा जी गुलाम तो वालिदैन ने साथ चिपका दिया था, ये गैर जरूरी है, गुलाम को हटा दीजिए, अहमद नहीं बचता। शाहजी ने फरमाया अच्छी बात है, फिर तू गुलाम अहमद है तो तूने गुलाम को गैर जरूरी करार दिया, मैं अताउल्लाह हूं तो मेरा अता गैर जरूरी, तेरा गुलाम गैर जरूरी। तू गुलाम के बगैर अहमद बनने की कोशिश करता है तो मैं अता के बगैर अल्लाह तेरे सामने खड़ा हूं। जब मैं कहता हूं कि तू मेरा नबी नहीं है, नारे तकबीर अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी आज तख्त खत पे नबूवत, जब अल्लाह रिजेक्ट करता है तो तूने ये कहां से गुंजाइश निकाल ली नबी बनने की। तो मैंने अपने उस दोस्त से कहा, बड़ी शुक्रिया के साथ कबूल करूंगा, जरा आप मुझे बताएं कि कुरान में कहां गुंजाइश है मातू की। उसने फिर दूसरा चिट्ठी लिख के भेजा कि हजरत यूसुफ के भाइयों ने मातम नहीं किया था। मैंने कहा जजाक अल्लाह, उलझा पाऊं यार का जुल्फे दराज में, लो आप अपने दाम में सयाद आ गया। मैंने कहा तूने मुझे एग्जाम्पल दिया थोड़ा सा कुरान करीम से, अब मैं तफसीर अर्ज करता हूं। हजरत यूसुफ के भाइयों ने मानते हैं मातम किया था, मगर कब किया था? कुरान पाक ने फरमाया لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين حضرت یوسف اور ان کے بھائیوں میں سوال کرنے والوں کے لیے بہت ساری عبرتیں موجود ہیں۔ بالکل یوں لگتا ہے جیسے قرآن کریم को नाजिल करने वाले को पता था कि इस तरह की बातें होंगी, तो आयातुल लिसाइलीन। जब उन्होंने हसद और बुग्ज के जज्बे में जलकर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में ये प्रोग्राम बनाया कि इन्हें मिटा दिया जाए, कहने लगे हम पुराने हैं, हमारी तादाद भी ज्यादा है, ये यूसुफ कल पैदा हुआ, हमारे बाप हर वक्त उसे गोद में लिए बैठे, इंसाफ है, ये ज्यादती है, कुछ ना कुछ होना चाहिए। कहने लगे इसे कत्ल कर देना चाहिए और या फिर कहीं ऐसी जगह छोड़ के आना चाहिए कि जिंदगी भर हमारा बाप याकूब अपने बेटे यूसुफ की शक्ल ही न देख सके। किसी ने कहा कि मजलूम को कत्ल करोगे तो खून कैसे पचाओगे? कहने लगे कत्ल के बाद मुहिब बन जाएंगे। क्या मुहिब बन जाएंगे? पहले कत्ल करेंगे फिर मुहिब बन जाएंगे। एक ने मशवरा दिया कत्ल करने के बजाय खुदा के गजब से डरो, इस मासूम के गले पे खंजर कैसे चलाओगे, मेरा मशवरा ये है कि किसी कुएं में डाल दो। कुएं में भी खत्म ही हो जाएगा ना, खंजर चलाने के बजाय, इतनी बड़ी सखावत का मुजाहरा करने के बजाय कुएं में डाल दो, खत्म हो जाएगा, या कोई राही और मुसाफिर उठा के ले जाएगा। अब हजरत याकूब ने सलातो सलाम के पास ये मंसूबा बना के आती है बिरादरी कि अब्बा जान यूसुफ को हमारे साथ भेजिए, हम यूसुफ के दोस्त हैं, मुहिब हैं, चाहने वाले हैं। बिल्कुल वही मजमून जो कूफियों का था, वही मजमून, वही मटीरियल जो कूफियों के खतूत में था।
حضرت یعقوب علیہ السلام نے اندیشہ بھی ظاہر کیا کہیں میرے بیٹے کو کوئی نقصان نہ پہنچے. یہ کہتے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہم اتنی بڑی جماعتیں نقصان کیوں پہنچنے دیں. جناب رسول علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو تیار کیا, اللہ کی حکمت یہی تھی, اپنے بیٹے کو تیار کیا اور بھیجتے وقت وہ کرتا اپنے لخت جگر کو پہنایا جو حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس موروثی وسائل سے آیا تھا, حضرت ابراہیم والا. وہ کرتا جب حضرت ابراہیم علیہ السلام پہن کر نمرود کی آگ میں کودے تھے, نہ ابراہیم جلا تھا نہ کرتا, وہی کرتا اپنے بیٹے کو پہنایا اور خدا حافظ کہہ کر اپنے لخت جگر کو روانہ کیا. حضرت یوسف علیہ السلام کو دوستی کے عنوان سے دشمنی کرنے والے بھائی جنگل میں لائے ہیں اور جنگل میں آتے ہی تیور بدل گئے. حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ اب ظالمانہ رویہ شروع کیا کہ تو ہے نا جو باپ کو بہت اچھا لگتا ہے, ہاں اور ہم اچھے نہیں لگتے, ابھی پتہ چل جاتا. انہوں نے مٹانے کا فیصلہ کر لیا اور یوسف کے وارث نے اپنے یوسف کو بچانے کا فیصلہ کر لیا. جناب یوسف علیہ السلام کو طے شدہ منصوبے کے مطابق کنویں میں ڈالا. رب کائنات نے فرمایا اوحینا الیہ لتنبئنہم بامرہم ھذا وہم لا یشعرون. ہم نے یوسف کے دل میں بات اتاری کہ مرحلہ تو بہت نازک ہے لیکن گھبرائی نہیں, اگر مٹانے والے تجھے مٹانا چاہتے ہیں تو بچانے والا بھی کہیں نہیں گیا. امتحان تو بڑا نازک ہے لیکن جیت تیری ہوگی. رب العالمین نے فرمایا ہم نے یوسف کے دل کو مضبوط کر دیا اور یہ سب سے بڑی اللہ کی عطا ہے جس پر اس کی یہ عطا ہو جائے کہ آزمائش میں دل مضبوط رہے ورنہ مصیبت دوہری ہو جاتی ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کو انہوں نے کنویں میں ڈال دیا لیکن کنویں میں ڈالنے سے پہلے یوسف کا کرتا اتار لیا. یوسف کو کنویں میں ڈالنے کے بعد انہوں نے کنویں میں ڈالا, رب العالمین نے جبرائیل امین کو حکم دیا کہ جاؤ کنویں میں یوسف کو اپنے پروں پر لے لو اور اس قدر سکون پہنچاؤ کہ یوسف کو اپنے ابا کی گود میں بھی اتنا سکون نہ ملے جتنا تیری آغوش میں ملے. حضرت یوسف تو محفوظ ہو گئے اور یار لوگوں نے کیا کیا, کرتے کو خون لگایا. سچا کہ جھوٹا؟ حضرت یوسف کی بات ہے اور برادران یوسف کی بات ہے, کہیں کوئی اور نہ پہنچ جائے ادھر ادھر. یہ خون سچا تھا یا جھوٹا؟ اور پھر لکڑی ہمارے صدر صاحب کے پاس تو ہوتی ہے. خون آلود کرتا اٹھا لیا اور باقی قرآن کہتا ہوں جاؤ اباہم عشاء یبکون. روتے پیٹتے حضرت یعقوب کے پاس آئے, قالوا یا ابانا انا ذهبنا نستبق
وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. سمجھ آ گیا نا؟ سمجھاؤں ترجمہ کروں اردو میں ترجمہ کروں کہ پنجابی میں کروں؟ اردو میں کروں. چلو دونوں میں کرتا ہوں. چلو کسی طرح تمہیں سمجھ آ جائے میں دونوں میں کر لوں گا. بس اس تو میں کل مولانا بجلی گھر صاف کروں. کہتے ہیں ابا جان ہم جنگل میں گئے یوسف کو بٹھا دیا ہم کھیلنے میں لگ گئے بھیڑیا آیا یوسف کو کھا گیا آپ ہماری بات نہیں مانیں گے حالانکہ لوگ ہم بڑے سچے ہیں. کچھ اس قسم کا اور پنجابی میں کہنے لگے ابا جان اسی یوسف نو لے گئے تے جا کے جنگل وچ بٹھایا کوشش کیتی یوسف نو بچان دی پر بھیڑیا آ کے یوسف نو کھا گیا. آواز آئی گل ساڈی مننی کوئی نہیں پر اسی لوگ بڑے سچے. آواز آئی پتہ نہیں یہ آواز آئی کیا ہوتا ہے. آواز آئی اور راوی کہتا ہے یہ پتہ نہیں آواز آئی کیا ہے اور راوی صاحب کون ہے. ہمارا ایک پنجاب کا راوی ہے وہ جب جوش میں آتا ہے تو جھوپڑے بہا کے لے جاتا ہے وہ بستیاں بہا کے لے جاتا ہے اور یہ تاریخ کا راوی جب جوش میں آتا ہے تو ایمان لوٹ کے لے جاتا ہے. میں نے کہا اس راوی کے دانت نہ توڑ دوں جو دور سے کھڑے ہو کے تماشا تو دیکھتا رہا لیکن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مل کر جان نہ دے دی. جس نے جان بچائی اور روایتیں جمع کی وہ قابل اعتماد ہے اور جو اس کی روایات کو بیان کر کے کاروائی ڈالتے ہیں ان کا تعلق حضرت حسین سے ہے یا راوی سے ہے؟ جناب یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کا موقف سننے کے بعد اب یہ کہتے ہیں کہ ہم کوئی غلط لوگ تو نہیں ہمیں خطرہ ہے کہ آپ ہماری بات نہیں مانیں گے ورنہ تو دیکھیے کرتا یوسف کا ہے کہ نہیں. چلیے ہمیں یوسف میں تھوڑی سی اور یہ وہی کرتا ہے جو حضرت یوسف علیہ السلام نے پہن رکھا تھا دیکھیے خون لگا ہوا ہے کہ نہیں. وجاؤ والا قمیص ہی بدم کذب حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے جناب یوسف کا کرتا دیکھا الٹ پلٹ کے دیکھنے کے بعد فرمانے لگے بھیڑیا تھا یا کوئی بارت لا تھا یا کوئی پی ایچ ڈی تھا میرے بیٹے کو کھا گیا کرتے پہ ایک بھی دانت نہیں لگا. شاید پہلے کرتا اتار لیا ہوگا بھیڑیے نے پھر کھایا ہوگا. بل سولت لکم انفسکم امرا یہ تمہاری پالیسی اور تمہارا منصوبہ معلوم ہوتا ہے. تم میرے بیٹے کو گم کر کے بھی آئے ہو ماتم بھی تم کرتے ہو لیکن میں یہ جگر پاس خبر سننے کے باوجود میں یہ دل دوز اطلاع سننے کے باوجود تمہارے ساتھ ماتم میں شریک نہیں ہوں گا. فصبر جمیل
میں صبر کروں گا واللہ المستعان علی ما تصفون. خداوند عالم ہی میرے بیٹے کو تمہاری سازشوں سے بچانے والا ہے. جناب یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے عمل سے ظاہر ہوا, برادران یوسف اور حضرت یعقوب کے کردار سے ظاہر ہوا کہ ماتم انہوں نے کیا جنہوں نے اپنے ہاتھوں سے کنویں میں ڈالا تھا, اور حضرت یعقوب علیہ السلام نے ماتم کیا یا صبر. تو معلوم ہوا کہ ظالم ماتم کیا کرتے ہیں, مظلوم ہمیشہ صبر کیا کرتے ہیں. ہمیں حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پر بھی صبر کرتے ہیں, ہم حضرت عثمان کی شہادت پر بھی, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پر بھی, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پر بھی. ہمارا ایمان ہے جس نے حضرت عمر کو شہید کیا وہ بھی ملعون, جنہوں نے حضرت عثمان کو شہید کیا وہ بھی ملعون, جنہوں نے حضرت علی کو شہید کیا وہ بھی ملعون, اور جنہوں نے دوستی کے خط لکھ لکھ کر غداری کر کے حضرت حسین کو شہید کیا وہ بھی ملعون. ثم ملعون ثم ملعون. فاروق بھی جنت میں, عثمان بھی جنت میں, علی بھی جنت میں, حسین بھی اور ان کے قاتل کچھ برزخ والی جہنم میں, کچھ دنیا میں بھی. نیچے انگارے اوپر قسمت کے مارے. اللہم ثبتنا علی صراط المستقیم. مغفرة ورزق کریم. صرف تجھے ہی نہیں بلکہ تیرے اس دکھ میں جتنی آنکھیں بھی اشک بار رہی ہیں میں نے ان سب کے لیے رزق کریم تیار کیا. عزیز دوستو, فاروق اعظم کے جذبات کے مطابق اللہ نے قرآن اتارا. زمین کے ایک ٹکڑے پر ایک یہودی اور منافق کا جھگڑا تھا. یہودی کہتا تھا اس زمین کا میں مالک ہوں, اور منافق کہتا تھا اس زمین کا میں مالک ہوں. یہودی نے کہا اگرچہ میں تمہارے پیغمبر پر ایمان نہیں لایا لیکن میرا ضمیر گواہی دیتا ہے کہ رسول اللہ کے فیصلے سچے ہوتے ہیں, آؤ وہاں چلتے ہیں, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جس کے حق میں فیصلہ کر دے وہی ٹھیک ہے. حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودی سے کہا زمین کی ملکیت کے لیے تیرے پاس کوئی گواہی؟ اس نے گواہی پیش کر دی. کچھ لوگوں نے بارگاہ رسالت میں گواہی دی کہ ہم اس بات کے گواہ ہیں یہ زمین کسی کی. اب اللہ کے رسول نے منافق سے کہا تمہارے پاس کوئی گواہ؟ منافق کہنے لگا مولا خوش رکھے جی اسی تے تہاڈے اے یہودی ہویا اسی تے مومن محب تہاڈے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن ہونا اور بات ہے, کسی چیز کا مالک ہونا اور بات ہے. یہ تو کوئی معیار نہیں کہ کلمہ پڑھتے جاؤ اور سب لوگوں کی چیزوں پہ قبضہ کرتے جاؤ. گواہی پیش کرو. وہ ملنگ کہنے وہ مناسب کہنے لگا جی مولا خوش رکھے جی اسی تے تواڈے اپنے ہوئے. کوئی گواہی نہ پیش کر سکا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ یہودی کے حق میں کر دیا کہ اس زمین کا جائز مالک یہ ہے, جاؤ. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں سے اٹھ کر یہ دونوں جب آتے ہیں تو منافق کہتا ہے پیغمبر نے تمہارے حق میں فیصلہ کر دیا ہے, ذرا ابو بکر کے پاس چلیں دیکھیں وہ کیا کہتا ہے. صدیق اکبر تو جمال نبوت کے حق سے کامل ہے. صدیق اکبر نے فرمایا جو فیصلہ میرے قائد کا ہے وہی میرا ہے, جاؤ.
منافق کہنے لگا ابو بکر نے بھی وہی بات کر دی، ذرا عمر کے پاس چلتے ہیں دیکھیں وہ کیا کرتے ہیں. فاروق اعظم کے دم پہ آئے، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پہ دستک ہوئی، اور فاروق اعظم باہر تشریف لائے تو دیکھا دو بیمار کھڑے، ایک ذہن کا بیمار ایک دل کا بیمار. اب بوجھو تو جانوں ذہن کا بیمار کون ہے اور دل کا بیمار کون ہے، بوجھو تو جانوں ذہن کا بیمار کون ہے؟ یہودی، جزاک اللہ، یہودی. اور دل کا بیمار کفر جو ہے یہ فکری روگ ہے اور نفاق قلبی روگ ہے. فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا واذا خلوا الی شیاطینہم قالوا. قرآن کہتا ہے فی قلوبہم مرض، یہ بیمار دل کے بیمار ہے. فاروق اعظم نے فرمایا بھائی کیا بات ہے؟ یہودی کہنے لگا ہمارا جھگڑا تھا زمین کی ملکیت کے سلسلے میں، ہم دونوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گئے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گواہی پیش کرو، میں نے گواہی پیش کر دی، اس کے پاس گواہی نہیں تھی، حضور نے فیصلہ میرے حق میں کر دیا، لیکن اس کو تسلی نہیں ہوئی، یہ پہلے صدیق اکبر کے پاس لے گیا، اب آپ کے پاس لایا ہے. فاروق اعظم نے منافق کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا، تم یہاں اس لیے آئے ہو کہ اب میں فیصلہ کروں؟ انہوں نے کہا یا مولا خوش رکھے جی. فاروق اعظم نے فرمایا اچھی بات ہے، پھر کرتا ہوں، ٹھہرو ابھی آتا ہوں. گھر تشریف لے گئے اور تلوار لے کے باہر آئے. فاروق اعظم کی آواز زمین و آسمان میں گونجی، آئے فرمانے لگے پیغمبر اقدس کے فیصلے کے بعد جو شخص مطمئن نہیں اور وہ میرے در پہ آتا ہے فیصلہ مانگنے کے لیے، اس کا فیصلہ عمر کی زبان نہیں، عمر کی تلوار کرے گی. یہودی کے مقابلے میں کلمہ پڑھنے والے کی گردن اڑا دی، قرآن نازل ہوا، فرمایا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. میرے پیغمبر مجھے اپنی ربوبیت کی قسم، جس شخص کو آپ کے فیصلے پر اطمینان نہیں، آپ کے فیصلے کے بعد جو شخص اپنے دل کی دنیا میں اطمینان کے بجائے اضطراب محسوس کرتا ہے، وہ زبان سے جتنی بار بھی کلمہ پڑھتا رہے میرے نزدیک مومن نہیں ہو سکتا. اگر اس کی گردن فاروق اعظم کی تلوار نے اڑا دی تو یہ فیصلہ جذباتی نہیں، منشاء خداوندی کے مطابق ہے. ایسے بیماروں کا علاج یہی ہے، ایسے بیماروں کا علاج یہی ہے. میرے عزیز دوستو، اب اگر میں موافقات پہ بات کرتا رہوں بہت طویل گفتگو ہو جائے گی. کہنا یہ چاہتا تھا آپ سے کہ جس کو رحمت عالم نے مانگا اللہ سے، وہ رسول اللہ کے قدموں میں آ کر اتنا قیمتی ہو گیا کہ اس کا فکر عرش بری سے خراج تحسین حاصل کرتا رہا.
فرش زمین پہ ہمیں سوچتا ہے تو عرش بری سے قرآن بن کے فاروق اعظم کا فکر اترتا ہے. فاروق اعظم کی عسکری جلالت کا یہ عالم ہے کہ رومی قیصر اور ایران کے کسرا کی صدیوں پرانی وجاہت اور شہنشاہیت کے پرچے اڑائے فاروق اعظم نے. نیازی صاحب آج بتا رہے تھے کہ راول پنڈی میں ایک دل کے بیمار نے کہا کہ ہمیں مت چھیڑو, ہم یہ ہیں اور وہ ہیں, اور ہمارا وہ لیڈر ہے کہ جس نے ایران میں شہنشاہیت کا تختہ الٹ دیا. میں نے کہا مائی ڈیئر دھمکیاں مت دو, آرام سے رہو, سکون سے رہو. اگر تمہیں کوئی یاد آتا ہے تو ہمیں بھی اس سے نسبت ہے کہ جس نے ایران کی صدیوں پرانی شہنشاہیت کے غرور کا جنازہ اٹھا کر ایران کے چپے چپے پر اللہ کے پرچم بلند کیے. ہم بھی فاروق اعظم سے نسبت رکھتے ہیں, فاروق اعظم کے غلام ہیں. انصاف کی بات یہ ہے, انصاف کی بات یہ ہے کہ اس ملک میں ہم مل کر اس ملک کی نظریاتی بنیادوں کو مضبوط بنائیں. ہم میں بھائی چارہ ہونا چاہیے, محبت ہونی چاہیے, ایک مقصد کے لیے اتحاد ہونا چاہیے. لیکن اگر تم تیور بدل کے بات کرتے ہو تو چشمے مارا روشن دل معاشات. ان دوستوں کی طرف سے بھی کبھی کبھی آواز سنائی دیتی ہے اتحاد کی اہم ضرورت ہے, لیکن اس اتحاد کا مفہوم کیا ہے؟ اس اتحاد کا مفہوم یہ ہے کہ ہم گلی کوچوں میں خنجر بردار جلوس لے کے آئیں, اشاروں کنایوں میں صحابہ پر تیر چلائیں, تبرع کریں, اور تم آرام سے گھروں میں بیٹھے رہو, سب کچھ برداشت کرتے رہو. اس لیے کہ اتحاد کی بہت ضرورت ہے. اتحاد کا یہ مفہوم نہیں ہے بابو, اتحاد کا میں بھی دائی ہوں, میں نے گزشتہ سال سے یہ دعوت دے رکھی ہے اور وہ کنٹینیو ہے اس وقت تک. اب بھی میں اتحاد کی دعوت دیتا ہوں کہ آئیے ایک ایسی کمبائن کانفرنس بلاتے ہیں اس ملک کی کسی اہم جگہ پر, پبلک پلیس پر, جس میں تم بھی آؤ ہم بھی آتے ہیں. اس کانفرنس میں ہم مقام علی بیان کرتے ہیں, اس کانفرنس میں ہم فراست حسن بیان کرتے ہیں, اس کانفرنس میں ہم عظمت حسین بیان کرتے ہیں, اس کانفرنس میں ہم عظمت سیدہ فاطمہ بیان کرتے ہیں رضی اللہ عنہم, کہ ہمارا جزء ایمان ہے. اور تم اس کانفرنس میں ابو بکر کی صداقت, فاروق کی عدالت, عثمان کی سخاوت و شرافت, طلحہ زبیر کا ایثار, اور معاویہ کے تدبر اور سیدہ عائشہ کی عفت کا اعتراف و اعلان کرو, پھر اتحاد مستحکم ہوگا. میں تمہارا بھائی اور تم میرے بھائی. لیکن یہ تو کوئی اتحاد اور انصاف نہ ہوا کہ اہل بیت پیغمبر اور آل رسول کے عقیدت کے بغیر میرا ایمان مکمل نہیں ہوتا, اور ادھر سے صحابہ پر تنقید کی جائے, صحابہ پر تبرع کیا جائے, ایسی کتابیں اور ایسی تقریریں کی جائیں اور ایسی کتابیں لکھی جائیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین پر ایسے الفاظ استعمال ہوں جنہیں دہرانا بھی بہت مشکل ہے. تو یہ تو کوئی اتحاد نہ ہوا. میرے عزیز دوستوں, فاروقی جلالت اور عسکری سولت نے روم کے قیصر اور ایران کے کسرا کے غرور کا جنازہ اٹھایا, اور فاروق اعظم کے
کے حکم کو عناصر اربع نے مانا. انسان عناصر اربع سے بنا ہے نا, مٹی, پانی, آگ, ہوا, چار عناصر سے بنا ہے نا انسان, تو یہ چاروں فاروق کے محکوم ہیں. فاروق اعظم کے دور خلافت میں ایک مرتبہ خفی سا زلزلہ آیا تو پاؤں کی ٹھوکر لگا کے فرمایا زمین سے, کانپتی کیوں ہو, کیا میں نے تیرے سینے پہ عدل نہیں کیا؟ تو تاریخ کی سچائیاں گواہ ہے کہ فاروق اعظم کے دور میں پھر کبھی زلزلہ نہیں آیا. بھڑکتے ہوئے سوروں پر پانی کی ایک لپ پھینکی تو شعلے گلزار ہو گئے. مسجد نبوی میں خطبے کے دوران یا ساریہ الجبل کہا تو ہوا نے فاروق اعظم کا پیغام فاروق کے رضاکار تک پہنچایا. اور دریائے نیل کو خط لکھا تو دریائے نیل نے تعمیل ارشاد کی. خاک بھی فاروق اعظم کو مانتی ہے, پانی بھی فاروق اعظم کو مانتا ہے, ہوا بھی فاروق اعظم کو مانتی ہے, اور آگ بھی فاروق اعظم کو. تو جو ابن آدم نہیں مانتا تو پھر میں اسے انسان کیسے کہوں؟ ابن آدم ہو کر جو فاروق اعظم کو نہ مانے وہ تو صرف بندے کا پتر ہی نہ ہوئے. جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی زندگی اور دور خلافت کے کامیاب 10 سالوں کے آخر میں یہ دعائیں مانگنا شروع کی. اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلک, خداوندہ مجھے اپنے راستے میں شہادت کی موت عطا کر. اور شہادت کے علاوہ یہ بھی چاہتا ہوں کہ میری جان بھی مدینہ میں نکلے, مجھے موت بھی مدینہ میں آئے. مدینہ میں موت کی تمنا کرنا فاروق اعظم کی سنت ہے. شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد زکریا کو اللہ تعالی کروٹ کروٹ اپنی راحت, اپنے فضل و کرم سے نوازے اور راحت نصیب فرمائے. اکثر دعا کیا کرتے تھے جی حضرت مولانا شیخ الحدیث محمد زکریا, جنہوں نے تبلیغی نصاب لکھا, مولانا محمد الیاس رحمت اللہ تعالی علیہ کے تبلیغی لشکر کے ایک جرنیل, مدینہ طیبہ میں آخری زندگی کے ایام گزارے. پچھلے سال جب انگلینڈ میں ایک جگہ پر ملاقات ہوئی, وہ یادیں میں کبھی بھول نہیں پاؤں گا. عشاء کی نماز کے بعد قطار میں کھڑے ہوئے یہودی, عیسائی, ہندو, سکھ, بدھ مت اور دوسرے مذاہب سے تعلق رکھنے والے حضرت شیخ الحدیث محمد زکریا کے ہاتھوں پر کلمہ پڑھا کرتے تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا اعلان کیا کرتے تھے. عشاء کی نماز کے بعد یہ سلسلہ شروع ہوتا تو تہجد تک جاتا ہے. نماز تہجد کے لیے نوافل ادا ہوتی, پھر نماز صبح کی تیاری ہوتی, نماز صبح کے بعد کچھ آرام فرماتے اور اشراک کی نوافل کے بعد پھر یہی سلسلہ شروع ہوتا تو ظہر تک جاتا, پھر عصر تک جاتا. پتہ نہیں کتنے ہزار عیسائیوں اور یہودیوں, سکھوں اور ہندو نے شیخ الحدیث محمد زکریا کے ہاتھوں پر اسلام قبول کیا. آخر میں دعا کیا کرتے تھے, خداوندہ جہاں عالم اسلام کی سربلندی کے لیے دعائیں مانگتے ہیں وہاں آخر میں یہ دعا کیا کرتے تھے کہ مجھے موت مدینہ میں عطا کر. یہ لوگ مجھے یہاں لے آتے ہیں, ڈرتا ہوں کہ کہیں زندگی بھر کی محنت ضائع نہ ہو جائے اور یہاں موت نہ آ جائے. اللہ نے اس درویش کی دعا کو یوں شرف قبولیت سے نوازا کہ باب جبریل سے جنازہ اٹھا اور جنت البقیع میں ٹھکانہ مل گیا. میرے عزیز دوستو, فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نطق رسالت سے یہ رسالت سن چکے تھے کہ جب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ احد پر کھڑے ہیں, دائیں ہاتھ میں صدیق اکبر کا ہاتھ ہے, بائیں ہاتھ میں فاروق اعظم کا ہاتھ ہے, حضرت عثمان بھی کھڑے ہیں, تو احد میں ذرا تھوڑا سا لرزہ آیا تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں فرمایا, لرستا کیوں ہے, پرسکون ہو جا,
कि तेरे ऊपर एक नबी खड़ा है, एक सिद्दीक खड़ा है और दो शहीद खड़े। इन्नमा अलैका नबियुन व सिद्दीकुन व शहीदान, तुझ पर एक नबी, एक सिद्दीक और दो शहीद हैं। फारूक आजम उछल पड़े उस समय, फुस्तो रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम मैं कामयाब हो गया कि इन्नी शहीद अला लिसान रसूलिल्लाह, मैं रसूलुल्लाह की जुबान पर शहीद साबित हो गया। तो रसूलुल्लाह की बिशारत याद थी फारूक आजम को, फरमाया करते अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी शहादतन फी सबीलिक, खुदावंदा मुझे अपने रास्ते में शहादत अता कर। कुहाट के दोस्तों, आज मैं भी आरजू करता हूं और आप आमीन कह दीजिए, खुदावंदा मुझे भी अपने रास्ते में शहादत अता कर। और आपका अगर जी चाहे तो आपके लिए भी ये दुआ कर दूं, खुदावंदा इन्हें भी शहादत की मौत अता कर। अच्छा, मेरे लिए आहिस्ता अमीन और अपने लिए ऊंची आ चालाको। ये शहादत भी सबको तो नहीं ना मिला करती। सैफुल्लाह खालिद, हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिंदगी के आखिरी लम्हों में बिस्तर अदालत पर अश्कबार नजर आए, दीवार की तरफ मुंह करके रोते हुए नजर आए। दोस्तों ने फरमाया, खालिद तूने तो बड़ी कामयाब जिंदगी गुजारी है, आपका रोना समझ में नहीं आता। हजरत खालिद फरमाने लगे, मैंने जिंदगी की राहों में जहां भी मौत को करीब पाया, खुद को वहीं झोंक दिया, तमन्ना थी कि शहादत की मौत मिल जाए। मेरे हाथों से, मेरी तलवार से हजारों कुफार फिन्नार हुए, लेकिन मुझे शहादत की सआदत हासिल ना हो सकी। आज बिस्तर पर एड़ियां रगड़ रगड़ के मर रहा हूं, दिल गरिफ्ता हुआ है, काश मैं भी मैदान में शहीद होके जाता। ये मुकद्दर की बात है। और गजवे वो यरमूक में, जंगे यरमूक में हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु एक मरहले पर जब गुजरते हैं, जंग हो चुकी है, तो शहदा की लाशों में हजरत इकरमा बिन अबू जहल की लाश नजर आई। अबू जहल का बेटा इकरमा, उसकी भी लाश नजर आई, उसके बेटे अम्र इब्ने इकरमा की भी लाश उसके करीब नजर आई। तो हजरत खालिद रजी अल्लाह तआला अन्हु बैठ गए, एक जानू पर हजरत इकरमा का सर रख लिया और दूसरे जानू पर उनके फर्जंद नौजवान अम्र इब्ने इकरमा का सर रख लिया। दोनों की जुल्फों से खाक साफ करते हुए आंखें बरस पड़ी, फरमाने लगे, आज खालिद बिन वलीद से अबू जहल का बेटा जीत गया। कि मैं शहादत की तमन्ना में अभी तक आरजूमंद हूं और बेकरार हूं, जो शहादत मुझे हासिल नहीं हो सकी वो अबू जहल का बेटा हासिल करके जा रहा है। ज़ालिक फ़ज़लुल्लाह होती है मैयशा। मेरे अजीज दोस्तों, फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दुआएं अल्लाह के हुजूर शर्फ कबूलियत से नवाजी गई। एक तो ये आरजू की कि मुझे शहादत मिले, और दूसरी ये आरजू की कि खुदावंदा मौत भी मुझे मदीना में आए। हक तआला ने फरमाया, हमने आपकी दोनों दुआएं कबूल कर ली, शहादत भी मिलेगी, मौत भी मदीना में आएगी, और तीसरी आरजू जो तुमने जाहिर नहीं की वो हम खुद पूरी कर देंगे, कयामत तक तुझे सुलाएंगे भी रहमत आलम के कदमों में। 27 जुलहिज्जा को फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु ईरान के एक मजूसी फिरोज के हाथों से जख्मी हुए। किसके हाथों से? ईरान के एक मजूसी फिरोज के हाथों से।
نماز صبح کے عالم میں پہلی رکعت میں ابھی آغاز ہی ہے کہ گھات میں چھپا ہوا فیروز زہر میں بجا ہوا خنجر لے کر امیر المومنین پہ حملہ آور ہوا. سہونی لابی نے جو سازش تیار کی تھی یہودی اور عیسائی لابی نے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں فتوحات کا سیلاب دیکھ کر کہ فاروقی فوجیں جگر جاتی ہیں فتح و نصرت سے ہم کنار ہو کے آتی ہیں, اگر یہ دور کچھ اور بڑھتا ہے تو یہودیت و عیسائیت کا نام ہی باقی نہیں رہے گا. اس سازش کے مطابق فیروز نے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حملہ کیا, چھ زخم آئے, لیکن زمین پر گرنے سے پہلے فاروق اعظم نے اپنے پیچھے کھڑے ہوئے حضرت عبد الرحمن کا بازو پکڑا, ایک ہاتھ زخموں پہ ہے اور ایک ہاتھ سے عبد الرحمن کا بازو پکڑتے ہیں. فرماتے ہیں اب میں تڑپتا رہوں گا لیکن تو رسول اللہ کی امت کی امامت کر, اللہ کی عبادت میں خلل نہ آنے پائے. کوہاٹ کے دوستوں آسمان کی آنکھیں ترستی ہیں ان نمازیوں کے لیے کہ 22 لاکھ مربع میل کا فرما روا فاروق اعظم زخموں میں بسمل ہے تڑپ رہا ہے, لیکن امت اور رحمت عالم کے غلام اللہ کی عبادت میں کوئی خلل نہیں آنے دیتے. اور آج ہماری نمازیں جس کو بستر پہ نیند نہیں آتی وہ مسجد میں سوتا ہے, نماز میں سوتا ہے, اور اگر مسجد کے کسی حصے سے مچھر گزر جائے پوری صف کا بیلنس بگڑنا شروع ہو جاتا ہے. فاروق اعظم تڑپ رہے ہیں, نماز ادا ہو رہی ہے, اور فیروز نے اب چاہا کہ وہ کسی طرف سے نکل کے بھاگ جائے, صفیں چیرنے کی کوشش کی, ہر طرف سے بھاگتا ہے کہ کسی طرف سے مجھے کوئی گنجائش ملے تو میں بھاگ جاؤں, لیکن کوہاٹ کے دوستوں وہ مجاوروں کی نہیں مجاہدوں کی صفیں تھی, وہ آستانہ پرستوں کی نہیں خدا پرستوں کی صفیں تھی, وہ ضمیر فراشوں کی نہیں سرفراشوں کی صفیں تھی. کسی طرف سے فیروز کو بھاگنے کا موقع نہ ملا تو اب وہی خنجر اپنے سینے میں اتار دیا. فاروق اعظم کے دشمنوں کی پرانی نشانی, جناب صدر محترم, عمر کے دشمنوں کی پرانی نشانی, وہ یہی کیا کرتے ہیں. یہ مذہب نہیں ہے بابو, مذہب نماز پڑھنا ہے, مذہب قرآن پڑھنا ہے, مذہب حج کرنا ہے, مذہب زکات دینا ہے, مذہب روزہ رکھنا ہے, مذہب نوافل ادا کرنا ہے, مذہب واجبات ادا کرنا ہے, مذہب سنن کا حضور کی سنتوں کا اتباع کرنا ہے, مذہب مصیبت میں صبر کرنا ہے, مذہب خوشیوں میں شکر کرنا ہے, خوشیوں میں رقص مذہب نہیں, مصیبت میں ماتم مذہب نہیں, شکر علم ہے, رقص جہالت ہے, صبر علم ہے, ماتم جہالت ہے, محمد عربی علم کے سمندر ہے, رسول اللہ علم کے شہر ہے, اور علی المرتضی اس شہر کا اس عمارت کا دروازہ ہے. تو آئیے, علم کا وارث کون ہے؟ نعرہ تکبیر,
सकता था। अभी एक करारदाद में मेरे रफीक ने कहा ना कि अजान वही होनी चाहिए पाकिस्तान में जो मस्जिद नबवी के मीनारों से बुलंद हो रही, जो हरमैन शरीफ के मीनारों से बुलंद हो रही है। ये कहते हैं हुजूर ने फरमाया अना मदीनतुल इल्म वालियुम बाबुहा, कि मैं इल्म का शहर हूं और अली उसका दरवाजा है। मैंने कहा फनकारो तुम्हारे सदके जाऊं, आसमान की आंखें ढूंढेगी तुम जैसा कोई फनकार। रसूलुल्लाह का फरमान यूं नहीं, पैगंबर का फरमान यूं है कि अना मदीनतुल इल्म महबूब बकरिन बिनाउहा व अना मदीनतुल इल्म व उमर जिदारुहा व अना मदीनतुल इल्म व उस्मान व सक्फुहा व अना मदीनतुल इल्म व अलीहुम बाबुहा, कि मैं इल्म की वो इमारत हूं कि अबू बकर की वफाएं उसकी बुनियाद है, मैं इल्म का वो शहर हूं कि उमर की गैरत उसकी दीवारें हैं, मैं इल्म का वो शहर हूं कि उस्मान की शराफत और सहावत उसकी छत है। अब बुनियादें भी पड़ गई, दीवारें भी बन गई, छत भी हो गई, इमारत मुकम्मल हो गई, अब दरवाजे की जरूरत है। अन मदीनतुल इल्म वाली युम बाबुहा को बिठा लो दिल में इन बातों को कि शायद ये और तुम्हें कहीं से न मिले, क्योंकि बाद मौलवी भी माशाल्लाह करबलाई बनकर की वो इमारत हूं कि अबू बकर की वफाएं उसकी बुनियाद है, दिल में बिठा लो इन बातों को, बिठा लो दिल में इन बातों को कि शायद ये और तुम्हें कहीं से न मिले, क्योंकि बाज मौलवी भी माशाल्लाह करबलाई बनकर करबला तो इस तरह बयान करते हैं जैसे कमेंट्री नशर कर रहे हूं, आंखों देखा हाल बयान कर रहे हैं। ठेका ले रखा है ना बाज ने कि इन बेखबर बेखबर सुन्नियों को दरवाजे तक हम पहुंचाएंगे, आगे तुम वसूल कर लेना। न उन्हें बद्र याद है, न उन्हें ओहद याद है, न उन्हें मस्जिद नबवी के मेहराब में तड़पने वाला फारूक याद है, न उन्हें 40 दिन का भूखा प्यासा उस्मान ज़ुन्नूरैन याद है। बस याद है तो सिर्फ यही याद है कि हुसैन शहीद हुए तो आसमान से खून बरसने लगा। ये भी एक जिन्स है चाहे दो। हमने ताकुब किया इस एजेंट का, कामयाब ताकुब किया हमने इस एजेंट का, गां गां के इसने जनाब पाकिस्तान का बड़ा एक फैसला कुल शहर है कराची, रोशनियों का शहर, 80-90 लाख इंसान एक जगह पर बसते हैं, और ये जनाब जैसे टैप का बटन ऑन हो जाए खून बरसने लगा, दरियाओं के पानी का रंग भी सुर्ख हो गया, मछलियां भी खून के आंसू रोती थी, और जो बर्तन उठाया जाता था उसके नीचे से भी खून निकल आता था, और मौलवी साहब वही देख रहा था, ये उस वक्त वहां खड़ा था। मैंने वहां पढ़े लिखे लोग उनके दिलो दिमाग पर दस्तक देते हुए उनसे पूछा कि अगर आसमान किसी की मजलूमियत पर खून बरसाता है तो उस दिन बरसना चाहिए था जब मक्का के चौराहे पर इस्लाम की पहली शहीद हजरत सुमैया को कुफार ने टुकड़े टुकड़े कर दिए। इस्लाम आसमान अगर किसी की मजलूमियत पर खून बरसाता है तो
جس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان اقدس شہید ہوئے اور آپ سر سے پاؤں تک لہو میں نہا گئے. اگر آسمان کسی کی مظلومیت پہ خون برساتا ہے تو پھر اس دن برسنا چاہیے تھا جس دن احد کے محاذ پر سید الشہداء حضرت حمزہ کی لاش کے 11 ٹکڑے ہو گئے, جس کی مظلومیت پر نبوت آپ دیدہ ہوئی, لیکن اس دن بھی نہیں برسا, نہ احد میں برسا, نہ بدر میں برسا, نہ فاروق اعظم کی شہید ہونے پہ برسا, نہ عثمان ذی النورین کے شہید ہونے پہ برسا. ادھر سے حبیب بینک کا ڈرافٹ آیا اور ادھر خون کی بارش شروع ہو گئی. اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ لوگوں کو بات سمجھ میں آئی. یہ قصے کہانیاں, یہ الف لیلائی داستانیں, یہ ٹوٹ کے گھر گھر کے تم کب تک قوم کو مس گائیڈ کرو گے؟ ہم نے وہاں قرآن کے الفاظ تجلیات پھیلائے, ہم نے کہا کسی شہید کی مظلومیت پر آسمان نے خون نہیں برسایا, ہر شہید کی کامیابی پر پوری کائنات نے فخر کیا. غزوہ احد کے اختتام پر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے بیٹے حضرت زبیر کو بھیجتی ہے کہ جاؤ رحمت عالم سے عرض کرو کہ صفیہ اپنے بھائی کا آخری دیدار کرنا چاہتی ہے. حضرت زبیر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کے عرض کیا, میری والدہ اجازت چاہتی ہے, اگر آپ پسند فرمائیں تو وہ آئے اور اپنے بھائی کا آخری دیدار کرے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کوئی بہن اپنے بھائی کو اس حالت میں دیکھ کر کیسے برداشت کر سکتی ہے, کہیں صفیہ صبر کا دامن چھوڑ نہ بیٹھے. جاؤ اور میری پھوپھی اپنی ماں حمزہ کی بہن حضرت صفیہ سے کہہ دو کہ صبر کرو, صبر کرو. حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی والدہ کے پاس آتے اور پیغام رسالت پہنچا کر عرض کرتے کہ حضور نے فرمایا ہے صبر کیجئے. حضرت صفیہ نے فرمایا بیٹا ایک مرتبہ پھر جاؤ میرے آقا کے پاس اور عرض کرو اگر آپ مجھے اجازت نہیں دیتے تو مجھے اپنے بھائی سے آپ کی شریعت زیادہ عزیز ہے, نہیں دیکھوں گی, حشر میں مل لوں گی, لیکن یہ آپ کو بتا دینا چاہتی ہوں کہ میں اپنے بھائی کی لاش پر ماتم کرنے کے لیے نہیں آ رہی, میں تو حمزہ کے انجام پر فخر کرنے کے لیے آ رہی ہوں. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت زبیر نے آ کے یہ پھر پیغام دیا تو حضور نے فرمایا اچھی بات ہے اب صفیہ کو آنے دو. حضرت صفیہ تشریف لائی, آ کے دیکھا بھائی کی لاش کے ٹکڑے بکھرے ہوئے, انا للہ و انا الیہ راجعون کہا اور خاموش ہو کر بیٹھ گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر فاتحانہ نظر ڈال کر خاموشی کی زبان سے کہنے لگی, آقا اگر آپ سلامت ہیں تو حمزہ جیسے کئی بھائی قربان ہو جائیں, سودا مہنگا نہیں. شہید قابل فخر ہوا کرتے ہیں, قابل ماتم نہیں ہوا کرتے. میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ سوگ ماتم اسلام کی ڈکشنری میں ہے ہی نہیں, تھا جہالت میں ماتم تھا, اسلام نے اسے صبر میں بدل دیا. جہالت میں رقص تھا, اسلام نے اسے شکر میں بدل دیا. اور منبع علم و نقیب علم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی اپنے مرکز سے جب یہ سنا تو ارشاد فرماتے ہیں جو مصیبت کے وقت اپنے
چہرے پہ تھپڑ مارتا ہے، اپنا گریبان پھاڑتا ہے، اپنے بال لاچتا ہے، منظر اب الخدودا و شکل جیوبا و دعا بدعوت الجاہلیت فلیس منا، جو غم کے تصور میں چہرے پہ تھپڑ مارے، گریبان نوچے یا بال کھینچے، وہ حیدری نہیں ہو سکتا. حیدری وہ ہے جو مصیبت میں صبر کرے اور خوشیوں میں شکر کرے. تو الحمدللہ کہ حیدری تو ہم ہیں. ہاں حیدری ہم ہیں کہ ہمارے ہاں صبر بھی ہے اور شکر بھی ہے. خدا کی قسم اگر کوئی قرآن سے یہ ثابت کر دے کہ ماتم ہونا چاہیے کسی کی مظلومیت پر، تو پھر اہل سنت حضرت عثمان ذوالنورین کی یاد میں اتنا بڑا ماتمی جلوس نکالیں گے قدر سلطان کی قیادت میں، جاوید پراچا کی قیادت میں، کہ آنسو کے دریا بہا دیں. اور اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو کم از کم اپنے بھائیوں کے ساتھ تعاون کریں گے. دیکھو نا آپ دونوں کام ان کو کرنے پڑتے ہیں، یہ بھی ان کا اور یہ بھی. پھر ہم ان سے کہیں گے نہیں بھائی نہیں، دونوں کام آپ کیوں کریں، یہ آپ کا اور یہ. طوفان نو بہانے سے ہے چشم فائدہ، ایک مکہ بھی بہت ہے اگر کچھ اثر کرے. مجھے کراچی میں، میں یہی بات کر رہا تھا تو ایک چٹ آیا کہ شاہ صاحب قرآن میں ماتم جائز، قرآن میں ماتم کی گنجائش ہے. میں نے کہا شکریہ کے ساتھ قبول کروں گا، بتاؤ کہاں ہے. وہ شاہ جی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، ایک مرتبہ خواب میں مجھے مرزا صاحب ملے، مرزا غلام احمد قادیانی، کہنے لگے شاہ صاحب آپ میرے پیچھے پڑ گئے ہیں، سوچا بھی نہیں قرآن میں میرا ذکر ہے. شاہ صاحب نے فرمایا قرآن میں تیرا ذکر؟ میں نے تو کہیں نہیں پڑھا. فرعون کا ذکر پڑھا ہے، شداد کا، حامان کا ذکر پڑھا ہے، نمرود قارون کا ذکر پڑھا ہے، تیرا ذکر تو کہیں نہیں آیا. کہ لگا وہ تو غلط آدمی تھے، میرا ذکر تو انبیاء میں آیا ہے. تو شاہ جی نے فرمایا انبیاء میں تیرا ذکر، وہ کہاں آیا؟ کہنے لگا جی وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بشارت نہیں دی تھی اپنی قوم کو کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا جس کا نام احمد ہوگا، یاتی من بعد اسمہ احمد. تو میں وہی احمد ہوں، مجھے ماننے والے احمدی کہلاتے ہیں اس لیے. شاہ جی نے فرمایا مگر وہ تو احمد کی بات ہے، تو غلام احمد ہے. تو کہنے لگا جی غلام تو والدین نے ساتھ چپکا دیا تھا، یہ غیر ضروری ہے، غلام کو ہٹا دیجیے، احمد نہیں بچتا. شاہ جی نے فرمایا اچھی بات ہے، پھر تو غلام احمد ہے تو نے غلام کو غیر ضروری قرار دیا، میں عطا اللہ ہوں تو میرا عطا غیر ضروری، تیرا غلام غیر ضروری، تو غلام کے بغیر احمد بننے کی کوشش کرتا ہے تو میں عطا کے بغیر اللہ تیرے سامنے کھڑا ہوں. جب میں کہتا ہوں کہ تو میرا نبی نہیں ہے، تو نے یہ کہاں سے گنجائش نکال لی نبی بننے کی؟ تو میں نے اپنے اس دوست سے کہا بڑی شکریہ کے ساتھ قبول کروں گا، ذرا آپ مجھے بتائیں کہ قرآن میں کہاں گنجائش ہے ماتم کی. اس نے پھر دوسرا چٹ لکھ کے بھیجا کہ حضرت یوسف کے بھائیوں نے ماتم نہیں کیا تھا. میں نے کہا جزاک اللہ، الجھا پاؤں یار کا زلف دراز میں، لو آپ اپنے دام میں سیاد آ گیا. میں نے کہا تو نے مجھے اگزامپل دیا تھوڑا سا قرآن کریم سے، اب میں تفصیل عرض کرتا ہوں. حضرت یوسف کے بھائیوں نے مانتے ہیں ماتم کیا تھا، مگر کب کیا تھا؟ قرآن پاک نے فرمایا لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
حضرت یوسف اور ان کے بھائیوں میں سوال کرنے والوں کے لیے بہت ساری عبرتیں موجود ہیں. بالکل یوں لگتا ہے جیسے قرآن کریم کو نازل کرنے والے کو پتا تھا کہ اس طرح کی باتیں ہوں گی. تو آیات للسائلین, جب انہوں نے حسد اور بغض کے جذبے میں جل کر حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں یہ پروگرام بنایا کہ انہیں مٹا دیا جائے, کہنے لگے ہم پرانے ہیں, ہماری تعداد بھی زیادہ ہے, یہ یوسف کل پیدا ہوا, ہمارے باپ ہر وقت اسے گود میں لیے بیٹھے ہیں. انصاف ہے, یہ زیادتی ہے, کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے. کہنے لگے اسے قتل کر دینا چاہیے اور یا پھر کہیں ایسی جگہ چھوڑ کے آنا چاہیے کہ زندگی بھر ہمارا باپ یعقوب اپنے بیٹے یوسف کی شکل ہی نہ دیکھ سکے. کسی نے کہا کہ مظلوم کو قتل کرو گے تو خون کیسے پچاؤ گے؟ کہنے لگے قتل کے بعد محب بن جائیں گے. کیا محب بن جائیں گے؟ پہلے قتل کریں گے پھر محب بن جائیں گے. ایک نے مشورہ دیا قتل کرنے کے بجائے خدا کے غضب سے ڈرو, اس معصوم کے گلے پہ خنجر کیسے چلاؤ گے, میرا مشورہ یہ ہے کہ کسی کنویں میں ڈال دو. کنویں میں بھی ختم ہی ہو جائے گا نا, خنجر چلانے کے بجائے, اتنی بڑی ثقاوت کا مظاہرہ کرنے کے بجائے کنویں میں ڈال دو, ختم ہو جائے گا, یا کوئی راہی اور مسافر اٹھا کے لے جائے گا. اب حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس یہ منصوبہ بنا کے آتی ہے برادری کہ ابا جان یوسف کو ہمارے ساتھ بھیجیے, ہم یوسف کے دوست ہیں, محب ہیں, چاہنے والے ہیں. بالکل وہی مضمون جو کوفیوں کا تھا, وہی مضمون, وہی مٹیریل جو کوفیوں کے خطوط میں تھا. حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اندیشہ بھی ظاہر کیا کہیں میرے بیٹے کو کوئی نقصان نہ پہنچے. یہ کہتے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, ہم اتنی بڑی جماعت ہیں نقصان کیوں پہنچنے دیں. جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے کو تیار کیا, اللہ کی حکمت یہی تھی, اپنے بیٹے کو تیار کیا اور بھیجتے وقت وہ کرتا اپنے لخت جگر کو پہنایا جو حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس موروثی وسائل سے آیا تھا, حضرت ابراہیم والا وہ کرتا. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام پہن کر نمرود کی آگ میں کودے تھے, نہ ابراہیم جلا تھا نہ کرتا, وہی کرتا اپنے بیٹے کو پہنایا اور خدا حافظ کہہ کر اپنے لخت جگر کو روانہ کیا. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو دوستی کے عنوان سے دشمنی کرنے والے بھائی جنگل میں لائے ہیں اور جنگل میں آتے ہی تیور بدل گئے. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اب ظالمانہ رویہ شروع کیا کہ تو ہے نا جو باپ کو بہت اچھا لگتا ہے, ہاں اور ہم اچھے نہیں لگتے, ابھی پتہ چل جاتا. انہوں نے مٹانے کا فیصلہ کر لیا اور یوسف کے وارث نے اپنے یوسف کو بچانے کا فیصلہ کر لیا. جناب یوسف علیہ السلام کو طے شدہ منصوبے کے مطابق کنویں میں ڈالا. رب کائنات نے فرمایا اوحینا الیہ لتنبئنہم بامرہم ھذا وہم لا یشعرون. ہم نے یوسف کے دل میں بات اتاری کہ مرحلہ تو بہت نازک ہے لیکن گھبرائی نہیں,
और मिटाने वाले तुझे मिटाना चाहते हैं तो बचाने वाला भी कहीं नहीं गया। इम्तिहान तो बड़ा नाजुक है लेकिन जीत तेरी होगी। रब्बुल आलमीन ने फरमाया हमने यूसुफ के दिल को मजबूत कर दिया और ये सबसे बड़ी अल्लाह की अता है जिस पर उसकी ये अता हो जाए कि आजमाइश में दिल मजबूत रहे वरना मुसीबत दोहरी हो जाती है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उन्होंने कुएं में डाल दिया लेकिन कुएं में डालने से पहले यूसुफ का कुर्ता उतार लिया। यूसुफ को कुएं में डालने के बाद इन्होंने कुएं में डाला। रब्बुल आलमीन ने जिब्राइल अमीन को हुक्म दिया कि जाओ कुएं में यूसुफ को अपने परों पर ले लो और इस कदर सुकून पहुंचाओ कि यूसुफ को अपने अब्बा की गोद में भी इतना सुकून न मिले जितना तेरी आगोश में मिले। हजरत यूसुफ तो महफूज हो गए। और यार लोगों ने क्या किया, कुर्ते को खून लगाया। सच्चा के झूठा, हजरत यूसुफ की बात है और बिरादरान यूसुफ की बात है, कहीं कोई और ना पहुंच जाए इधर उधर। ये खून सच्चा था या झूठा? और फिर लकड़ी हमारे सदर साहब के पास तो होती है। खून आलूद कुर्ता उठा लिया और बाकी कुरान कहता है जाऊं अबाहुम शाइबकून। रोते पीटते हजरत याकूब के पास आए, कालू या وَتَرَكْنَا يُوسُفَ عِنْدَ مَتَاعِنَا فَأَكَلَهُ الذِّئْبُ وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ। समझ आ गया ना? समझाऊं तर्जमा करूं उर्दू में तर्जमा करूं कि पंजाबी में करूं? उर्दू में करूं? चलो दोनों में करता हूं। चलो ठीक, किसी तरह तुम्हें समझ आ जाए मैं दोनों में कर लूंगा। बस उसको मैं कल मौलाना बिजली घर साफ करूं। कहते हैं अब्बा जान हम जंगल में गए, यूसुफ को बिठा दिया, हम खेलने में लग गए, भेड़िया आया यूसुफ को खा गया, आप हमारी बात नहीं मानेंगे, हालांकि लोग हम बड़े सच्चे हैं। कुछ इस किस्म का और पंजाबी में कहेंगे अब्बा जान सी यूसुफ नू ले गए ते जाके जंगल विच बिठाया, कोशिश की थी यूसुफ नू बचान दी पर भेड़िया आके यूसुफ नू खा गए। आवाज आई गल साड़ी मननी कोई नहीं पर असी लोग बड़े सच्चे। आवाज आई पता नहीं आवाज आई क्या होता है, आवाज आई और रावी कहता है, ये पता नहीं आवाज आई क्या है और रावी साहब कौन है। हमारा एक पंजाब का रावी है
वो जब जोश में आता है तो झोपड़े बहा के ले जाता है, वो बस्तियां बहा के ले जाता है, और ये तारीख का रावी जब जोश में आता है तो ईमान लूट के ले जाता है। मैंने कहा इस रावी के दांत न तोड़ दूं, जो दूर से खड़े होकर तमाशा तो देखता रहा लेकिन हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ मिलकर जान न दे दी, जिसने जान बचाई और रिवायतें जमा की वो काबिल एतमाद है, और जो उसकी रिवायात को बयान करके कार्रवाई डालते हैं उनका ताल्लुक हजरत हुसैन से है या रावी से है। जनाबी याकूब अलैहिस्सलाम ने इनका मौकफ सुनने के बाद अब ये कहते हैं कि हम कोई गलत लोग तो नहीं, हमें खतरा है कि आप हमारी बात नहीं मानेंगे, वरना तो देखिए कुर्ता यूसुफ का है कि नहीं। ठहरिए हमें यूसुफ में थोड़ी सी और, ये वही कुर्ता है जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पहन रखा था, देखिए खून लगा हुआ है कि नहीं। وَجَاءُوا عَلَى قَمِيصِهِ بِدَمٍ كَذِبٍ। حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے جناب یوسف کا کرتا دیکھا الٹ پلٹ کے دیکھنے کے بعد فرمانے لگے بھیڑیا تھا یا کوئی بارت لا تھا یا کوئی پی ایچ ڈی تھا, मेरे बेटे को खा गया कुर्ते पे एक भी दांत नहीं लगा, शायद पहले कुर्ता उतार लिया होगा भेड़िए ने फिर खाया होगा। बल सवलत लकुम अन्फुसुकुम अम्रा, ये तुम्हारी पॉलिसी और तुम्हारा मंसूबा मालूम होता है, तुम मेरे बेटे को गुम करके भी आए हो, मातम भी तुम करते हो, लेकिन मैं ये जिगर पास खबर सुनने के बावजूद, मैं ये दिलदोज इत्तला सुनने के बावजूद तुम्हारे साथ मातम में शरीक नहीं हूंगा। फसबरुन जमील, मैं सब्र करूंगा। والله المستعان على ما تصفون, خداوند عالم ہی میرے بیٹے کو تمہاری سازشوں سے بچانے والا ہے۔ جناب یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے عمل سے ظاہر ہوا, برادران یوسف اور حضرت یعقوب کے کردار سے ظاہر ہوا کہ ماتم انہوں نے کیا جنہوں نے اپنے ہاتھوں سے کنویں میں ڈالا تھا, اور حضرت یعقوب علیہ السلام نے ماتم کیا یا صبر, تو معلوم ہوا کہ ظالم ماتم کیا کرتے ہیں, مظلوم ہمیشہ صبر کیا کرتے ہیں۔ ہمیں حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پر بھی صبر کرتے ہیں, ہم حضرت عثمان کی شہادت پر بھی, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پر بھی, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پر بھی ہمارا ایمان ہے۔ جس نے حضرت عمر کو شہید کیا وہ بھی ملعون, جنہوں نے حضرت عثمان کو شہید کیا وہ بھی ملعون, جنہوں نے حضرت علی کو شہید کیا وہ بھی ملعون, اور جنہوں نے دوستی کے خط لکھ لکھ کر غداری کر کے حضرت حسین کو شہید کیا وہ بھی ملعون, ثم ملعون ثم ملعون۔ فاروق بھی جنت میں, عثمان بھی جنت میں, علی بھی جنت میں, حسین بھی اور ان کے قاتل کچھ برزخ والی جہنم میں, کچھ دنیا میں بھی, نیچے انگارے اوپر قسمت کے مارے۔ اللہم ثبتنا علی صراط المستقیم۔